نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم علمني رشدي وعائزني من شر نفسي يا معلم ابراهيم علمني يا مفاهم سليمان فاهمني ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير امين يا رب العالمين. الحمد للہ اللہ کی توفیق سے آج ہم پھر اللہ کے حضور حاضر ہوئے ہیں. کل ہم نے اللہ کے کرم سے 20ویں پارے کو مکمل کیا تھا اور دیکھا تھا کہ کیسے اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک اس پارے کا آغاز سوال سے کیا, کیا وہ بہتر ہے جس نے تمام چیزوں کو تخلیق کیا, اور آخر میں جواب بھی دے دیا کہ سب سے بہتر ذات صرف اللہ سبحانہ وتعالی کی ہے جو ہمارا بنانے والا ہے, ہمارا مالک ہے اور ہمارا خالق ہے. قرآن پاک وہ عظیم معجزہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے ہمیں دیا گیا, اور جب ہم اس کو پڑھتے ہیں, سیکھتے ہیں, دیکھتے ہیں تو اس کا ایک ایک لفظ کتنا بامانی ہے یہ ہمیں پتہ چلتا ہے. پاروں کے ناموں پہ اکثر ہم غور نہیں کرتے, لیکن اس دفعہ جب آپ پاروں کے ناموں پہ غور کر رہے ہیں تو ایک طرح با کیا تھا, مطلب اس کا قریب ہے کہ ایک دن آ جائے گا جب تمہیں اللہ کے حضور حاضر ہونا پڑے گا. اور پھر ہم ڈر گئے, ہم نے کہا وہ دن اگر آج ہی آ گیا تو ہمارا کیا بنے گا, بہت ڈرایا گیا, قیامت کے منظر ہولناکیاں ہمیں دکھائے گی. تو اللہ تعالیٰ نے تسلی دے دی, قد افلحا, فلاح پا جاؤ گے تم لوگ, تم لوگ فلاح پا جاؤ گے. کون؟ قد افلح المومنون, فلاح پا جائیں گے مومن, جو ایمان لائیں گے, جو ایمان کی تمام شرائط کو پوری کریں گے وہ فلاح پا جائیں گے. جب فلاح کے راستے پہ آ جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے, وقال الذین, اور کہیں گے وہ, کون کہیں گے, وہ لوگ کہیں گے جو آپ کے ارد گرد ہیں, کچھ آپ کو انکریج کریں گے, کچھ آپ کو ڈسکریج کریں گے, کوئی اللہ کے راستے کی طرف کھینچ کے لائیں گے اور کچھ کہیں گے کہ یہ تم کس راستے کی طرف چل پڑی, گرو اپ, اس سے نکلو اور کسی اچھی طرف, دنیا کی طرف لگ جاؤ. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے, لوگ تمہیں یہ باتیں کر رہے ہیں, آمن خلقا, کیا چیز بہتر ہے, کس چیز نے زیادہ خلق بہتر پیدا کی, غور کرو. ٹھیک ہے لوگ تمہیں کہہ رہے ہیں, لیکن کون ہے جس نے تمہیں پیدا کیا, تم کس کی مخلوق ہو؟ اور پھر بتا دیا کہ تم میری ہی مخلوق ہو. اور آج اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ٹھیک ہے اب تم میری مخلوق ہو تو کیا کرو, اتلو ما اوہیا, اس کتاب کی تلاوت کرو جو وحی کی گئی تمہاری طرف. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر طرح سے ڈائریکشنز دینے کی کوشش کی. ہم کہتے ہیں نا ہمیں طریقہ بتائیں ہم کیسے سکسیزفل ہوں, اللہ تعالیٰ نے کہا دس از دا وے, آئی ایم گائیڈنگ یو دا وے. اگر پاروں کے نام پہ غور کرتے جاؤ گے تو ایک اسٹوری بن جائے گی جس کو اگر اینڈ میں آپ کنیکٹ کریں گے تو آپ کو پورا وے آف لائف کا میپ مل جائے گا. اور میں چاہوں گی کہ کوئی بھی یہاں پہ بیٹھا ہوا اہل القرآن اس کو کرے, اس ایکٹیویٹی کو کرے, قرآن کے پاروں کے نام لکھیں, اس کے میننگس لکھیں اور پھر دیکھیں کہ کیسے کنیکٹ کرتے ہیں. اور جو بھی کرنا چاہے ضرور مجھے پرسنل میسج کر دیجیے گا. اور یہ ایک ایک لفظ جب ہم غور کرتے جاتے ہیں نا, ہم کہتے ہیں اللہ اکبر, واقعی ہی ہم عقل نہیں رکھتے تھے, ہم اولو الالباب نہیں تھے, کیونکہ ہم نے قرآن کو تو اس طرح کبھی دیکھا ہی نہیں, اس طرح پڑھا ہی نہیں, سمجھا ہی نہیں. ہم تو بس کھولتے تھے اور رٹے رٹے طوطوں کی طرح بس پڑھنا شروع کیا, بند کیا اور رکھ دی, لیکن اصل حکمت کیا ہے وہ نہیں سیکھی. آج اللہ کے کرم سے ہم 21ویں پارے کا آغاز کرتے ہیں جس کا نام ہے اتلو ما اوہیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کتاب کی تلاوت کرو جو تمہاری طرف وحی کی گئی ہے, اور نماز قائم کرو
بے شک نماز بے حیائی اور بری بات سے روکتی ہے، اور بے شک اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے، اور اللہ جانتا ہے جو تم کرتے ہو۔ تلاوت کا معنی کون جلدی سے بتائے گا، کیونکہ یہ پوائنٹ ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں۔ تلاوت کیا ہوتی ہے؟ پیچھے چلنا، پڑھنا، تجوید کے ساتھ ٹھہر کر پڑھنا۔ لیکن تلاوت کا حق کیا ہے؟ اس پہ عمل کرنا۔ اگر میں نے کسی کلام کو، بلکہ اسی کلام کو، اللہ کے قرآن کو میں نے ٹھہر ٹھہر کر بھی پڑھ لیا، اعلیٰ تجوید سے پڑھ لیا، بہترین آواز سے پڑھ لیا، لیکن اگر میں اس پہ عمل نہیں کر رہی تو کیا میں اس کی تلاوت کر رہی ہوں؟ نہیں کر رہی۔ لیکن کیا ہمارے ذہنوں میں یہ کانسیپٹ ہوتا ہے تلاوت کرتے ہوئے؟ نہیں۔ جو قاری بہت اچھے طریقے سے، کوئی بھی حافظ بہت اچھے طریقے سے قرآن پڑھتا ہے، ہم بہت امپریس ہو جاتے ہیں، اور حفاظ کے بہت درجے بھی ہیں، اور بہت سے حفاظ کو یہ بھی کہتے ہوئے لوگوں کو سنا ہے کہ میری بخشش کرا دینا، میری بخشش کرا دینا، یا مجھے ساتھ پکڑ کے تم جنت میں لے جانا۔ پہلی بات ہے، جب تک کسی کا عمل نہیں ہوگا کوئی کسی کو جنت میں لے کے جا نہیں سکتا، بی ویری کلیئر، چاہے وہ حافظ کی ماں کیوں نہ ہو۔ جب ہم نے ڈفرینٹ پیغمبروں کی اسٹوریز پڑھی اور ہم نے دیکھا کہ وہ کسی کی بیوی پیچھے رہ گئی، کسی کا بیٹا پیچھے رہ گیا، اور نبی ہوتے ہوئے بھی وہ اس کو نہیں بچا سکے، اللہ کے رسول ہوتے ہوئے وہ نہیں بچا سکے، تو کیا حافظ کی ماں ہونا میری نجات کا ذریعہ بن سکے گا؟ نہیں۔ جو ہمیں سکھاتا ہے کہ انڈیویژلی یو ہیو ٹو ورک فار یور سیلف، ہر بندے نے اپنی انڈیویژل کوشش کرنی ہے۔ تلاوت کا مطلب پڑھنا بھی ہے، اور دوسرا مطلب پیچھے آنا، پیروی کرنا ہے، جو احکامات قرآن میں دیے ہیں ان پہ عمل کرنا ہے۔ قرآن کا پڑھنا انسان کی بصیرت میں اضافہ کرتا ہے۔ جب آپ نے پہلے دن قرآن پڑھنا شروع کیا تھا، جو بھی آپ کا پہلا دن تھا، اور جو آج آپ کا دن ہے، کیا آپ کی بصیرت، آپ کے ویژن میں اضافہ ہوا ہے؟ آپ کا ویژن براڈ ہو جاتا ہے۔ ایک ہوتا ہے کہ ہم ہر چیز کو اوپر کے لیول سے دیکھ لیتے ہیں، لیکن جب قرآن پڑھتے ہیں آپ کی بصیرت کھل جاتی ہے، آپ کو اس کے ہڈن میننگز بھی سمجھ آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور پڑھنے والے پر معنی کے خزانے کھول دیے جاتے ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے، پھر اس کی روح سیراب ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ ایک ہے ہمارا جسم، جس کی ضروریات ہم دنیا کی چیزوں سے پوری کرتے ہیں، ایک ہماری روح ہے جو اللہ نے ہمارے اندر ڈالی ہے، اس کا فوڈ کیا ہے؟ قرآن، اس کی تلاوت، اس پہ عمل کرنا، اس پہ سمجھنا، اور اس پہ غور و فکر کرنا۔ اتلو میں ایک معنی سنانے کا بھی ہے۔ قرآن کیسے ڈیلیور کیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ سنا کے، وحی کے ذریعے۔ تو قرآن کیوں ہم کہتے ہیں کہ سنے، تلاوت سنے، دورہ قرآن سنے؟ کیونکہ کئی دفعہ ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں، ہمیں چیز اسٹرائک نہیں کرتی، لیکن جب ہم سن رہے ہوتے ہیں نا، ہمارے کان اتنے الرٹ ہوتے ہیں، تو ایک دم سے ہمیں ایک چیز اسٹرائک کر دیتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب قرآن پاک نازل ہوا، حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے، تو قریش مکہ کہتے تھے کہ یہ کیا، ریٹن فارم میں کیوں نہیں ہوا، جیسے تورات جو تھی وہ لے کر آئے تھے، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بالکل تختیوں پہ لے کر آئے تھے اور ان کو پیش کی تھی، تو ہمارے ریٹن فارم میں نہیں، کیونکہ یہ معجزہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امید تھے، معجزہ تھا جو اللہ تعالیٰ دکھانا چاہتے تھے۔ تو جتنا چاہتے ہیں کہ آپ قرآن آپ کو سمجھ آئے، تین چار اس کے لیولز ہیں۔ پہلے کوشش کریں بہترین طریقے سے تجوید سیکھیں۔ پلیز، میری آپ لوگوں سے ہمبل ریکویسٹ ہے، تجوید سیکھیں، عربی کو عربی کی طرح پڑھیں، کوشش پوری کر لیں، پھر آپ کا لہجہ بنتا ہے نہیں بنتا، یا غلطیاں تو ہوتی رہیں گی، اٹس اوکے، غلطیاں کرنے سے مت گھبرائیں، آپ انسان ہیں، غلطی کریں گے، لیکن کوشش تو کریں۔ دوسری چیز ہے، قرآن کو ترجمے سے اور تفسیر لازمی پڑھیں، اور ایک دفعہ قرآن پڑھنے سے کبھی کچھ نہیں آتا، قرآن کو جتنی دفعہ پڑھتے جائیں گے اٹ اوپن اپ ٹو یو۔ تو یہ ایک اپنا مشن بنائیں۔ ہم کہتے ہیں نا، ہم بڑے ہوں گے، ہم ڈگری کریں گے، ہم فلانا کریں گے، ہم کسی فیلڈ میں جائیں گے، تو ایک مشن بنائیں کہ میں نے قرآن پاک کو بہترین طریقے سے پڑھنے والا بننا ہے، اور میں نے لازمی اس کا ترجمہ اور تفسیر پڑھنی ہے۔ بچیوں پہ تو ہمارا بہت زیادہ زور چڑھتا ہے، ہم تو ڈنڈے سے بٹھا بھی دیتے ہیں، اپنے بیٹوں کو بھی اس راہ پہ لگائیں۔ تو اپنے طور پہ بینگ مدرس، ہر طرح سے کوشش کرنی ہے ہم نے۔ اس کتاب کی تلاوت کرو جو تمہاری طرف وحی کی گئی ہے، اور نماز قائم کرو، بے شک نماز بے حیائی اور بری بات سے روکتی ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میرا نفس مجھ پہ غالب آ رہا ہے، اور یہ آتا ہے ہر طرف، ایمان کا لیول ایک جیسا نہیں ہوتا، کوئی بہت بڑا سا بڑا بندہ بھی ہو جائے، آپ کا ایمان کبھی اتنا ہائی لیول پہ لگتا ہے آپ کہتے ہیں میں یہ بھی کر دوں گا یہ بھی، اور کبھی نماز بھی بھاری لگنا شروع ہو جاتی ہے، کبھی برائی اٹریکٹ کرتی ہے، کبھی خود ہی دل کرنا شروع ہو جائے گا کہ گانے بھی سن لوں اور کوئی غلط کام کر لوں، کسی غلط ایکٹیویٹی میں چلی جاؤں، اور پتہ بھی ہوتا ہے کہ یہ غلط ہے، لیکن وہ چیز اٹریکٹ کرتی ہے۔ اس وقت کس چیز سے مدد مانگنی ہے؟ نماز سے۔ نماز ایک ایسی عبادت ہے جو ہمارے سارے اعضاء کو انوالو کرتی ہے۔
کیسے برائی سے روکتی ہے؟ جب نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوں گے سب سے پہلے دل سے ہم ارادہ کریں گے, ٹھیک, پھر ہم نے وضو کیا تو ہم نے ظاہری پاکی بھی حاصل کر لی, پھر جب ہم کھڑے ہو گئے تو ہمارا دل کنیکٹ ہو جائے گا, او ہو اللہ کے آگے کھڑی ہوگی, ابھی تو فلم دیکھنی ہے اس کے بعد, لیکن ابھی پہلے نماز پڑھ لیتی ہوں, کھڑی ہوگی میں, اب دماغ میں جی اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم کھڑے ہو گئے, پھر ہم رکوع کرتے ہیں, سجدہ کرتے ہیں, ہماری پوری باڈی نماز میں اللہ کے آگے بالکل سربسجود سبمٹڈ ہو جاتی ہے, تو پھر جب نماز پڑھ لوں گی پھر کہوں گی ہائے خود ہی شرم آ جائے گی, ابھی نماز پڑھی اب فلم دیکھو گی بیٹھ کے, یا خود ہی شرم آ جائے گی, اللہ تعالیٰ کیا کہیں گے کہ میں بھی نماز پڑھی ہے, میں جا کے فون پہ بات کروں گی, اب اتنی بڑی میں غیبتیں کروں گی, یا میں فون کر کے اب بتاؤں گی کہ کل میرے ساتھ یہ ہوا تھا, میں نے بڑا صبر کیا تھا, مطلب اٹ کین بی ویریس ایکٹیویٹیز کسی کی کسی طرح کیا. تو اسی طرح نماز آپ کو روک دیتی ہے, آپ کو خود ہی شرم آنا شروع ہو جاتی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, ایک بار ایک آدمی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور کہنے لگا فلاں آدمی دن کو نماز پڑھتا ہے اور رات کو چوری کرتا ہے. ایسے بہت سے کریکٹرز ہم بھی سوسائٹی میں دیکھتے ہیں نا, کہ نمازیں پکی ہیں, مسجد میں جا کے نماز پڑھتے ہیں, لیکن غلط کام, کسی بھی قسم کا غلط کام جو ہے ان سے نہیں چھوٹتا, تو کیا وہ نماز پڑھنا چھوڑ دیں؟ نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بہت جلد اس کی نماز اسے اس کام سے دور کر دے. نماز کی برکت ہوتی ہے, اچھے کام کی برکت ہوتی ہے, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ میں اگر آپ کو اچھا کام کہہ رہی ہوں تو مجھے تو ڈیفینیٹلی کرنا پڑے گا, نہیں بھی بیکاری, آپ نے کون سا آ کے میرے گھر چیک کرنا ہے, لیکن مجھے خود ہی شرم آئے گی کہ میں تو ابھی کہہ رہی تھی تہجد پڑھو, خود میں تہجد کا ٹائم گھوڑے بیچ کے سوئی پڑی ہوں. نہیں, آئی ہیو ٹو ڈو, آئی ہیو ٹو ورک فار اٹ. اسی طرح جو بندہ اگر غلط کام بھی کر رہا ہے لیکن اگر وہ نماز کا پابند ہے تو اللہ کی رحمت سے اللہ وہ غلط کام اس سے دور کر دے گا, نماز کی اتنی برکت ہے. اور بے شک اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے, ولا ذکر اللہ ہی اکبر, اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے. بہت دفعہ ہم پوچھتے ہیں نا کسی سے, مجھے بتائیں میں کون سی تسبیح پڑھوں, ہمیں کیسے اللہ کو یاد کروں, اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے, کسی طرح بھی اللہ کو یاد کریں گے وہ سب سے بڑا ہے. ذکر کا ہمارے کلچر میں صرف یہ ایک مفہوم بنا دیا کہ تسبیح پکڑ لیں گے اور ڈفرینٹ اذکار کریں گے, وہ بھی ہے, اس کی اپنی خصوصیت ہے, اس سے کوئی انکار نہیں ہے, لیکن اگر آپ بیٹھے ہیں کائنات پہ ہی غور و فکر کر رہے ہیں, وہ بھی ذکر ہے. ذکر بیسکلی کیا ہے؟ یاد کرنا, کنیکٹ کرنا, ٹو ریمبر سم ون, اور اس سے کنیکٹ کرنا. اگر میں بیٹھی ہوں میں کچھ بھی نہیں کر رہی ہوں, میں ریلیکس کر رہی ہوں اور پھر میں اللہ کے بارے میں سوچ رہی ہوں, میں اللہ کا ذکر کر رہی ہوں, اٹس ناٹ نیسیسری کہ میں تسبیح لے کے اور کچھ کر رہی ہوں. تو ڈفرینٹ فارم آف ذکر ہے. ایک مسلمان ہر ہر لمحے ہر ہر گھنٹے اللہ کے ساتھ گزار سکتا ہے. کیسے؟ ہانڈی پکا رہے ہیں, آج کل آپ اٹھے ہیں, آپ سحری پہ آپ اٹھتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کہتے ہیں چلے میں دو نفل پڑھ لیتی ہوں, ٹھیک ہے, آپ نے آغاز کی اپنا اللہ کے ساتھ, یاد کیا, پھر آپ نے سحری بنائی, سحری بنا رہے ہیں, دل نہیں کر رہا تھا روٹی پکانے کا اور لسی بنانے کا, لیکن گھر والوں کی ڈیمانڈیں بہت زیادہ ہیں, آپ نے بنایا, لیکن آپ نے نیت کیا رکھی کہ اللہ تعالیٰ میں آپ کے لیے کر رہی ہوں, مجھے بہترین, آپ کا کنٹینیوسلی ایک نا اللہ کے ساتھ لنک چل رہا ہے, پھر آپ نے کر دیا, پھر آپ نے نماز پڑھی, پھر آپ نے تھوڑی دیر اپنا قرآن پڑھا, آپ کنٹینیوسلی کر رہے ہیں, پھر آپ تھوڑی دیر آپ نے ریسٹ بھی کیا, ریسٹ بھی کیا کہ اللہ تعالیٰ آپ میری مدد کریے گا, میں دوبارہ اٹھ کے نا میں دورہ قرآن میں جاؤں گی, پھر آپ جیسے پیارے لوگ پھر دوبارہ اٹھے, جو کہ مشکل ہوتا ہے, صبح کی نیند بڑی مزے کی آتی ہے, بڑی گہری آتی ہے, اس کے بعد دوبارہ اٹھنا تھوڑا سا بھاری لگتا ہے, پھر آپ جیسے پیارے لوگ اٹھے اور پھر دورہ قرآن میں آئے, آپ دیکھیں کیسے کنٹینیوسلی آپ اللہ سے کنیکٹڈ ہے, اور جب ہم کنیکٹڈ رہتے ہیں تو ہم گناہ کم کرتے ہیں نا, اسی لیے رمضان میں گناہوں کی ہم کر ہی نہیں سکتے کیونکہ ہم کنٹینیوسلی کنیکٹڈ ہیں, ذکر میں ہیں. یہ وہ فارمیٹ ہے جو ہمیں بعد میں بھی فالو کرنا ہے, اور اگر ہم اس فارمیٹ میں فالو اپ کرتے رہیں گے, یونیورسٹی میں آپ گئی ہوئی ہیں, آپ کا لیکچر ہو رہا ہے, آپ کنٹینیوسلی اللہ سے ان کانٹیکٹ, آپ کے جو مسئلے آ رہے ہیں آپ اللہ سے بات کر رہی ہیں, اللہ تعالیٰ یہ پرابلم ہوگی اس کو سالو کر دیے, آپ کسی کی ہیلپ نہیں دے رہی, آپ کیا کر رہی ہیں؟ اللہ کا ذکر. اور یہ وہ ذکر کی فارم ہے جو سب سے خوبصورت ہوتی ہے اور پیور ہوتی ہے, اور آپ کی اللہ سے محبت اس سے بڑھتی جاتی ہے. اور اے مسلمانوں, اہل کتاب سے بحث نہ کرو مگر بہترین انداز پر سوائے ان میں سے ظالموں کے, اور کہو ہم اس پر ایمان لائے جو ہماری طرف نازل کیا گیا اور جو تمہاری طرف نازل کیا گیا, اور ہمارا اور تمہارا معبود ایک ہے اور ہم اس کے فرما بردار ہیں. ہم ایک طریقہ سکھایا گیا ہے کہ اہل کتاب ریلیجن جہاں بھی انوالو ہوتا ہے وہاں پہ لوگوں کے سینٹیمنٹس بہت سینسٹیو ہو جاتے ہیں, بہت پروٹیکٹیو ہو جاتے ہیں, گارڈز اپنے آپ کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے. کامن گراؤنڈز پہ بات کرنی ہے آپ نے اہل کتاب سے,
جیسے اگر آپ کسی عیسائی سے بات کریں تو آپ کہیں گے ہم مانتے ہیں کہ مریم بہت پاکیزہ تھی, اللہ کی چنی ہوئی بندی تھی, ہم بالکل مانتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ اللہ کے رسول تھے, ہم ان کی بہت رسپیکٹ کرتے ہیں. یہ کامن گراؤنڈ ہے جو ہمارے اور ان کے بیچ میں ہے. جب بھی کسی اہل کتاب سے بات کریں تو کامن گراؤنڈس پہ بڑے طریقے سے ٹیکنیکلی نرمی سے بات کریں, اور اگر کوئی اگریسو ہو جائے, کوئی اٹیک کرنا شروع کرے تو آپ کیا کریں گے؟ نرمی سے وہاں سے اٹھ جائیں گے. اور آپ نے بحث نہیں کرنی. بار بار میرا قرآن مجھے کہہ رہا ہے کہ میں نے بحث نہیں کرنی, تو جتنے بھی لوگ آن لائن میں یا سوشل میڈیا پہ یا ویسے بھی اتنے اگریسو ہو کے انسلٹس کر رہے ہوتے ہیں, کیا ایک قرآن کے مطلوب انسان کو یہ زیب دیتا ہے؟ ہرگز نہیں دیتا, کیونکہ پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں کہ اگر آپ کی یہ روش ہوگی تو ان لوگوں نے اگر کوئی غلط کام کیا یا اس کتاب کی بے حرمتی کی آپ کے کسی ایکشن کی وجہ سے, تو اس کا وبال بھی آپ کو پڑے. وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. اور اے حبیب, یوں ہی ہم نے تمہاری طرف کتاب نازل فرمائی تو وہ جنہیں ہم نے کتاب عطا فرمائی وہ اس پر ایمان لاتے ہیں, اور کچھ ان دوسروں میں سے ہیں جو اس پر ایمان لاتے ہیں اور کافر ہی ہماری آیتوں کا انکار کرتے ہیں. آیتوں کا انکار ایک تو یہی ہے کہ سیرے سے قرآن پاک پڑھنا ہی نہیں, کافر نے پڑھا ہی نہیں, اور آیتوں کا انکار دوسرا یہ ہوتا ہے کہ میں نے آیتیں سن لی لیکن میں نے اس کو مانا ہی, میں نے انکار کیا. میری ماں نے مجھے کہا جاؤ میری ایک گلاس پانی لے آؤ, میں نے سن لیا لیکن انسنی کر دی, میں نے نہیں لائی, تو میں نے اس کی بات کا کیا کیا؟ انکار کیا. اللہ کا کلام ہمیں سن لیا, ہم تک پہنچ گیا, لیکن ہم نے عمل نہیں کیا تو ہم نے ان کی آیتوں کا انکار کیا. اور اللہ تعالیٰ تو کہتے ہیں کافر آیتوں کا انکار کرتے ہیں. جو مسلمان ہوتا ہے, جو کلمہ پڑھ لیتا ہے, وہ تو آیتوں کا انکار نہیں کرتا, اور اگر وہ آیتوں کا انکار کرے گا تو کیا وہ مسلمان رہے گا؟ نہیں, اس کی کیٹیگری چینج ہو جائے گی. مسلمان ہوتا ہے فرما بردار, با عمل مسلمان ہی مسلمان کہلایا جا سکتا ہے. اور اس سے پہلے تم کوئی کتاب نہ پڑھتے تھے اور نہ ہی اپنے دائیں ہاتھ سے اسے لکھتے تھے, اگر ایسا ہوتا تو اس وقت باطل والے ضرور شک کرتے, بلکہ وہ ان لوگوں کے سینوں میں روشن نشانیاں ہیں جنہیں علم دیا گیا, اور ہماری آیتوں کا انکار صرف ظالم لوگ کرتے ہیں. اور کفار نے کہا اس پر اس کے رب کی طرف سے نشانیاں کیوں نہیں اتری؟ تم فرماؤ نشانیاں تو اللہ ہی کے پاس ہیں اور میں تو صرف صاف ڈر سنانے والا ہوں, اور کیا انہیں یہ بات کافی نہیں کہ ہم نے تم پر کتاب اتاری جو ان پر پڑھی جاتی ہے, بے شک ان میں ایمان والوں کے لیے رحمت اور نصیحت ہے. کس کے لیے نصیحت ہے؟ ایمان والوں کے لیے. اور یہ فیکٹ ہے, شعوری طور پہ قرآن نہیں پڑھیں گے تو بہت سی درس کی محفلیں میں نے بھی اٹینڈ کی جہاں پہ میں خود بھی سو رہی تھی اور وہاں پہ پورے لوگ بھی سو رہے تھے. We were just sleeping. It was a good sleep for 2 hours. No interaction, no کوئی نصیحت نہیں ہے, just sleep. ایسے لگتا تھا لوری سنائی جا رہی ہے اور آپ سو جائیں. لیکن ایمان والوں کے لیے کیا ہے؟ نصیحت ہے. جب آپ کو کسی چیز میں انٹرسٹ ہوتا ہے, چاہے اس کی بات 2 گھنٹے 4 گھنٹے ہو, آپ اٹینٹیولی سنتے نہیں رہتے, اور جیسے ہی انٹرسٹ لوز ہوا تو وہ 10 منٹ بھی بہت بھاری ہوتے ہیں, بندہ دیکھتا رہتا ہے یار کب ختم ہوگا. ایسے ہی ہے نا, تو ایمان والوں کے لیے یہ نصیحت ہے. اگر ہم کہتے ہیں ہم ایمان والے ہیں تو ہمیں نصیحت حاصل کرنی ہے. تم فرماؤ میرے اور تمہارے درمیان اللہ کافی گواہ ہے, وہ جانتا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے, اور باطل پر ایمان لانے والے اور اللہ کے منکر ہی نقصان اٹھانے والے ہیں, اور تم سے عذاب کی جلدی مچاتے ہیں, اور اگر ایک مقرر مدت نہ ہوتی تو ضرور ان پر عذاب آ جاتا, اور ضرور ان پر اچانک عذاب آئے گا اور انہیں خبر بھی نہ ہوگی. تم سے عذاب کی جلدی مچاتے ہیں, اور بے شک جہنم کافروں کو گھیرنے والی ہے. اللہ تعالیٰ نے پیچھے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ میں نے جہنم کو بنایا ہے کافروں کے لیے, اور بار بار اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جو ظلم کرے گا اس کو جہنم میں پھینکا جائے گا اور کافروں کو گھیرنے والی ہے. لیکن ایک مسلمان نے, ایک کلمہ گو نے اپنے آپ پہ اتنا ظلم کر دیا, گناہوں میں اتنا بڑھ گیا, اپنی خواہشات کو اتنا زیادہ بڑھا دیا کہ وہ ان کے بھی نچلے درجے میں چلا جائے گا, جس دن عذاب انہیں ان کے اوپر سے اور ان کے پاؤں کے نیچے سے ڈھانپ لے گا, اور اللہ فرمائے گا اپنے اعمال کا مزہ چکھو. وٹ ایور وی آر ڈوئنگ, ہمیں اسی کا رزلٹ ملے گا. کل رزلٹ دے تھا, بہت سے بچوں کے اچھے نمبر آئے تھے, وہ ویری ہیپی, اور جن کے اچھے نمبر نہیں آئے, میں نے اسکول میں ہی دیکھا بہت سے بچے سائٹ پہ رو رہے ہیں, کچھ کے پیرنٹس انہیں ڈانٹ رہے ہیں, اور وہ لیکن اس دن کی ڈانٹ, صرف ایک رزلٹ, رزلٹ کین ناٹ بی کمپیئر ٹو قیامت کا دن, دیٹ ول بی سو بگ, لیکن صرف اس دن کی ڈانٹ جو ہے یا وہ کوئی فائدہ دے گی ان کو, پاس کرا سکے گی؟ تو ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے جب یہ دنیا ختم ہو جائے گی. ہم کہتے ہیں ہم کل عمل کریں گے, پرسوں کریں گے یا ترسوں کریں گے, جب مہلت ہی ختم ہو جائے گی تو کیا ہمارا رونا پٹنا ہمارے کام آئے گا؟ ہرگز نہیں. اے میرے مومن بندوں, بے شک میری زمین وسیع ہے تو میری بندگی کرو,
یہاں پہ ہجرت کرنے کا اشارہ دیا گیا ہے. اگر آپ کسی ایسی جگہ میں رہتے ہیں جہاں پہ آپ اسلام فالو نہیں کر سکتے, یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے دین میں, آپ کے ایمان میں کمی آ رہی ہے, کیا کر جاؤ؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہے میری زمین بہت وسیع ہے, آپ موو کر جائیں. لیکن آج تو ہمارے بچے اسلامی ملک سے اٹھ کے کافروں کے ملک میں جا رہے ہیں, جسٹ کیوں؟ ہمارا فیوچر سٹیبل ہو جائے گا. اگر ایمان اتنا مضبوط ہے اور بچہ اتنا سینسیبل ہے تو وہ کہیں بھی چلا جائے گا, اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, وہ سٹیبل رہے گا. اب یہ ہجرت آپ کی یونیورسٹی میں بھی ہو سکتی ہے, کوئی ایسا گروپ ہے جو آپ کو غلط طرف لے کے جا رہا ہے, آپ کا اسکول ہے, کوئی ایسا گروپ آف پیپل لازمی, ہر کلاس میں ایک گروپ لازمی ہوتا ہے, اسی طرح ہر خاندان میں بھی ایک گروپ لازمی ہوتا ہے جو آپ کو غلط طرف لے کے جائے گا, اور ایک گروپ ہر کلاس میں بھی اور ہر خاندان میں ہوتا ہے جو آپ کو صحیح طرف بھی لے کے جائے گا. اگر وہ آپ کو اٹریکٹ کر رہا ہے, بلا رہا ہے, تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ ہجرت کرنی ہے. بیسکلی یو ہیو ٹو موو فرام دیٹ پلیس. ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے, کلو نفس ذائقات الموت, ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے, پھر ہماری ہی طرف تم پھیرے جاؤ گے. یہ سارے جو ہیں یہ ہجرت کے اشارے ہیں کہ آپ ہجرت کر جاؤ. یہ سورت کہاں پہ کب نازل ہوئی تھی؟ میں نے بتایا تھا آپ کو پچھلے کلاس میں, مکہ کے آخری دور میں جب ظلم و ستم حد سے زیادہ بڑھ گیا تھا. اب اللہ تعالیٰ نے ہجرت کے اشارے دینے پڑے, دینا شروع کر دیے کہ زمین میری وسیع ہے. یہ وہ اشارے ہیں جو چھپے ہوئے اشارے ہیں, ظاہری طور پہ اگر آپ پڑھیں تو اس میں آپ کو کچھ نہیں ملے گا. ہاں ٹھیک ہے, یہ اللہ تعالیٰ مائنڈ پریپیئر کر رہا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ اتنا پیار آتا ہے, وہ واقعی رحمان رحیم ہے. اللہ تعالیٰ کسی بھی حکم کو نازل کرنے سے پہلے نا مائنڈ کو اس کے اکارڈنگلی میک اپ کرنا شروع کر دیتے ہیں. ہمارے لیے بھی بڑا نصیحت کی یہ بات ہے کہ اور بے شک جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے, ضرور ہم انہیں جنت کے بالا خانوں پر جگہ دیں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, ہمیشہ ان میں رہیں گے, عمل کرنے والوں کے لیے کیا ہی اچھا اجر ہے. وہ جنہوں نے صبر کیا اور اپنے رب ہی پر بھروسہ رکھتے ہیں, کن کے لیے اچھا عمل ہے, اچھا اجر ہے؟ جو صبر کرتے ہیں اور بھروسہ کس پہ رکھتے ہیں؟ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات پہ. اور زمین پر کتنے ہی چلنے والے ہیں جو اپنی روزی ساتھ اٹھائے نہیں پھرتے. اس کی بات ہو رہی ہے, پرندے روزی اٹھا کے پھرتے ہیں؟ نہیں. چونٹیاں روزی اٹھا کے پھر رہی ہوتی ہیں؟ نہیں. سب کو رزق کون دے دیتا ہے؟ آپ کے رزق میں بھی چار ادوار آئیں گے, جیسے چار موسم ہے نا, کیا ہے؟ سردی, گرمی, خزاں, بہار. ایک موسم آئے گا جب اتنی گرمی ہوگی آپ کا کام نہیں ہوگا, ایک موسم آئے گا کہ کام بالکل ٹھنڈا ہو جائے گا ونٹرز کی طرح, پھر خزاں آئے گی, تھوڑا تھوڑا کام آئے گا, اور ایک موسم ہوتا ہے بہار کا جب ایکسٹریم رزق آتا ہے. تو اس میں گھبرانا نہیں ہے, کیونکہ کوئی بھی پرندہ اپنے ساتھ رزق لے کے نہیں پھر رہا, اللہ تعالیٰ اس کو دے دیتا ہے. اگر آپ اس پرسپیکٹو میں دیکھیں گے تو دل کو چین لے گا, اوکے ابھی کام نہیں ہے کسی بھی طرح کا. ہر فیلڈ میں کچھ سیزنز کے ڈیز ہوتے ہیں اور کچھ بالکل فارغ ڈیز ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ اور زمین پر کتنے ہی چلنے والے ہیں جو اپنی روزی ساتھ اٹھائے نہیں پھرتے, بلکہ اللہ ہی انہیں اور تمہیں روزی دیتا ہے. اللہ نے مجھے روزی دینی ہے, میرا کام کیا ہے؟ ارادہ کرنا, اپنی ڈیوٹی سے بالکل لوئل ہونا اور ٹائم پہ پہنچ جانا. آگے جو آتا ہے آئے, اگر نہیں بھی آتا تو اللہ تعالیٰ بہتر کرنے والا ہے, اور وہی سننے والا جاننے والا ہے. اور اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمان اور زمین کس نے بنائے اور سورج اور چاند کو کس نے کام میں لگایا, تو ضرور کہیں گے اللہ نے, تو کہاں الٹے پھرے جاتے ہو. اللہ اپنے بندوں میں جس کے لیے چاہتا ہے رزق وسیع کر دیتا ہے اور تنگ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہے, بے شک اللہ کچھ جاننے والا ہے. اور اگر تم ان سے پوچھو کہ کس نے آسمان سے پانی اتارا پھر اس کے ذریعے زمین کو مردہ ہونے کے بعد زندہ کیا, ضرور کہیں گے اللہ نے, تم فرماؤ الحمدللہ, سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, بلکہ ان میں سے اکثر نہیں سمجھتے. سب تعریفیں کس کے لیے؟ مجھے رزق کس نے دینا ہے؟ میرا بنانے والا کون ہے؟ کیا میرے رزق کا وعدہ اس نے کر دیا ہے؟ تو ہمیں حرام کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ We should know. And should we be worried کہ ہمارا کل کیسا ہوگا یا ہمیں پیسے ملیں گے یا نہیں ملیں گے؟ نہیں. آپ اگر اللہ کی طرف چل پڑے نا تو یہ دنیا آپ کے پیچھے ایسے پھرے گی جیسے آپ کو پکڑے, جیسے موت آپ کا پیچھا کر رہی نا, رزق آپ کا پیچھا کرے گا. یہ تو آپ یاد کر لیں, حلال کرنا ہے یا حرام, یو ہیو ٹو چوز بٹوین دوز. اور یہ دنیا کی زندگی تو صرف کھیل کود ہے, لہو و لعب,
یہ پہلے بھی لفظ استعمال ہوئے, کیا ہے دنیا کی زندگی؟ کھیل کود ہے. کھیل کود کیا ہمیشہ رہتا ہے؟ کتنی دیر کے لیے ہوتا ہے؟ تو یہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بتا رہے ہیں, دنیا کی زندگی کھیل کود ہے, اٹ از گوئنگ ٹو جسٹ سٹے تھوڑی دیر کے لیے, کھیل کود ہے. اور بے شک آخرت کا گھر ضروری, وہی سچی زندگی ہے. کیا ہی اچھا تھا کہ اگر وہ یہ جانتے, پھر جب لوگ کشتی میں سوار ہوتے ہیں تو اللہ کو پکارتے ہیں اس حال میں کہ اسی کے لیے دین کو خالص کرتے ہیں, پھر جب وہ انہیں خشکی کی طرف بچا کر لے آتا ہے تو اس وقت شرک کرنے لگتے ہیں تاکہ ہماری دی ہوئی نعمت کی ناشکری کریں اور تاکہ وہ فائدہ اٹھا لیں, تو انقریب جان لیں گے. یہ ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا ہوا پوائنٹ. اور کیا انہوں نے یہ نہ دیکھا کہ ہم نے حرمت والی زمین امن و امان والی بنائی اور اس کے آس پاس والے لوگ اچک لیے جاتے ہیں, تو کیا وہ باطل پر یقین کرتے ہیں اور اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرتے ہیں؟ کفار مکہ کی بات ہو رہی ہے جس پہ اللہ تعالیٰ نے اتنا احسان کیا تھا کہ مکہ کو اللہ تعالیٰ نے بہت رزق دیا, بہت فیسلٹی دی, لیکن پھر بھی وہ اللہ کی ناشکری میں لگے رہے. اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے یا حق کو جھٹلائے جب وہ اس کے پاس آ جائے؟ کیا کافروں کے لیے جہنم میں ٹھکانا نہیں؟ اور جنہوں نے ہماری راہ میں کوشش کی, ہائی لائٹ کر لیں اس کو, اور جنہوں نے ہماری راہ میں کوشش کی, اللہ تعالیٰ نے تو کہا کہ آپ سکسیڈ ہو گئے یا آپ ایکسٹرا کوئی بہت بڑے عالم بن گئے, یا آپ نے عالم والی 8 سال کی کوئی ڈگری کر لی, یا آپ نے عربی اتنی سیکھ لی کہ آپ عربی والے کی ماسٹر ہو گئے. نو, ہر بندے کا کرائٹیریا فرق ہوتا ہے, ہر بندے کا کیلیبر فرق ہوتا ہے, ہر بندے کا ذہن مختلف طریقے سے. ہجرت دیکھیں, ایک بندی جو ہے جو کہ دوپٹہ بھی نہیں اوڑھتی, اور اللہ تعالیٰ اگر اس کو کرتے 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 اس نے پہلے دوپٹہ لینا شروع کیا, پھر اپنا سطر کور کرنا شروع کیا, پھر اس کی قمیضیں ڈھیلی ہو گئیں, پھر اس نے ایسا ایسا دوپٹہ سر پہ لینا شروع کیا, پھر اسکارف, تو وہ کر رہی ہے نا, شی از ٹرائنگ. تو اگر بیچ میں ہی اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے لوگوں کے لحاظ سے, تو وہ نہیں کر رہی, وہ تو اسکارف نہیں کرتی, وہ تو سر پہ ہلکا سا دوپٹہ لیتی تھی, لیکن شی از ٹرائنگ. وہ کوشش کس کو پتا ہے؟ اللہ کو پتا ہے. کسی کے اندر کیا چل رہا ہے آپ نہیں کہہ سکتے, کسی کی کوششوں کو ہمیں کوسچن نہیں کرنا. تو اللہ تعالیٰ کتنے پیارے انداز سے کرتا ہے, ڈونٹ وری, آپ کو 100 نمبر نہیں لینے, آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا, جسٹ ٹرائی, آپ نے کوشش جاری رکھنی ہے. اور جنہوں نے ہماری راہ میں کوشش کی ضرور ہم انہیں اپنے راستہ دکھا دیں گے, اور بے شک اللہ نیکوں کے ساتھ ہے. گھبرانا نہیں ہے, جب دین کی طرف آتے ہیں گھبرا جاتے ہیں, اتنے احکامات ہیں, عمل نہیں ہو رہا. اور ہر بندے کا ویک پوائنٹ کوئی اور ہوتا ہے, کسی کے لیے حلال حرام میں فرق کرنا مشکل ہو جاتا ہے, کسی کے لیے غیر محرموں سے دور رہنا فرق ہو جاتا ہے, کسی کے لیے ایک شاپنگ اسراف نہ کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. ہر بندے کی مشکلات فرق ہے کیونکہ ہر بندے کا نفس ڈفرینٹ ہوتا ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے, صرف کوشش کرنی ہے, تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں راستہ دکھا دے گا. آگے ہے سورہ روم, مکی سورت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی دلیل ہے. اس کی تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ہے جس کو ہم اس سورت کو پڑھنے سے پہلے سن لیتے ہیں. اسلام کے ابتدائی زمانے میں ایران اور روم کے درمیان جنگ جاری تھی, یعنی ایران اور روم کے درمیان آلریڈی جنگ ہو رہی تھی. اب آپ یہ دیکھیے گا, ایرانی جو تھے وہ مشرک تھے, ایران میں جو لوگ رہتے تھے وہ مشرک تھے, اور جو رومی تھے وہ عیسائی تھے, اہل کتاب تھے. اب آپ مجھے بتائیں گے کہ ایرانی مسلمانوں کے زیادہ قریب تھے یا رومی, ریلیجن وائز رومی, کیونکہ وہ اہل کتاب تھے. تو ہماری یہ ڈیفرنسیشن اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتائی ہے کہ جب جنگ ہوئی تو ایرانی جو تھے مشرک وہ رومیوں پر غالب آ گئے جو اہل کتاب تھے, تو کفار بہت خوش ہوئے, کیونکہ کفار کس کے, مشرک کے زیادہ ان کے قریب ہے, اور ہم کس کے زیادہ قریب تھے, اہل کتاب کے. اور اتنی پاور ان کی تھی جیسے آج کہہ دیں, آج کی جو سو کالڈ پاورفل کنٹریز ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے بتا دیا تھا کہ روم جو ہے وہ غلبہ پائے گا, جو کہ 7 سال میں, کچھ کہتے ہیں 8 سے 9 سال میں یہ پیشن گوئی پوری ہو گئی تھی, اور یہ اس بات کی تصدیق تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی ہیں. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان اور رحمت والا ہے. الف لام میم, رومی مغلوب ہو گئے قریب کی زمین میں, اور وہ اپنی شکست کے بعد عنقریب غالب آ جائیں گے. روم جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر میں فتح حاصل کی تھی, اسی دن خبر آ گئی تھی کہ رومی جو ہیں وہ غالب آ گئے.
اور کہتے ہیں اس دن دو خوشخبریاں ملی تھیں اور کلیئر ہو گیا تھا مشرکین کو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی آخری نبی ہیں. چند سالوں میں پہلے اور بعد حکم اللہ ہی کا ہے اور اس دن ایمان والے خوش ہوں گے اللہ کی مدد سے. کس سے ان کو غالب ہوں گے؟ وہ اللہ کی مدد سے, وہ جس کی چاہے مدد کرتا ہے اور وہی غالب مہربان ہے. اللہ کا وعدہ ہے, اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا, لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. کسی بھی حکم پہ اللہ کے آپ اس پہ کوشش کر رہے ہیں تو اس میں شک کی گنجائش نہیں ہے. جب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث سنا دی ہے کہ اگر آپ ایسا کام کریں گے تو آپ کو یہ چیز ملے گی, تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اللہ کا وعدہ ہے, اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا, تو بالکل بھی شک نہ رکھیے گا. اور اس فتح سے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ میں اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا, میں نے کہا تھا مسلمانوں کو میں غلبہ دوں گا, تم لوگوں نے بہت تکلیفیں دی, میں تمہیں میں نے جو وعدہ کیا وہ پورا کیا. آنکھوں کے سامنے کی دنیاوی زندگی کو جانتے ہیں اور وہ آخرت سے بالکل غافل ہیں. اگر آج دیکھیں تو جتنے بھی دنیا پرست ہیں, جو دنیا میں اتنے امبیڈڈ ہیں, کیا وہ آخرت ان کے ذہن میں آتی ہے؟ اور دنیا میں انوالو کون ہوگا زیادہ؟ جس کو دنیا میں انٹرسٹ ہو جائے گا, اور آخرت جس کے بارے میں فکر ہی نہیں ہوگی. اور اگر ہم بار بار اپنے آپ کو یقین دلاتے رہیں گے کہ آخرت آنے والی ہے, تو ہم کیا دنیا پرست ہوں گے؟ اسی لیے ایمان بالآخرت کی بہت امپورٹنس ہے. مسئلہ پتہ کیا آیا جو مجھے لگتا ہے جب میں دیکھتی ہوں, ہم نے نماز روزہ تو سکھا دیا لیکن اپنے بچوں کے ایمانیات پہ بالکل بھی توجہ نہیں دی. اگر کسی کو اللہ کی پہچان ہو جائے, اللہ کی معرفت ہو جائے اور اسے پتا ہو کہ سپریم پاور کون ہے, تو کیا مجھے اسے بتانا پڑے گا کہ تم نے بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کلچر میں نہیں جانا, یا تم نے حرام نہیں کمانا, یا تم نے یہ نہیں کرنا؟ نہیں, وہ خود ہی نہیں کرے گا, کیونکہ اس کے اندر امبیڈ ہو جائے گا کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. ایمانیات پہ اپنی ورک کریں. کیا انہوں نے اپنے دلوں میں غور و فکر نہیں کیا کہ اللہ نے آسمان اور زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب کو حق اور ایک مقررہ مدت کے ساتھ پیدا کیا, اور بے شک بہت سے لوگ اپنے رب سے ملنے کے منکر ہیں؟ اور کیا انہوں نے زمین میں سفر نہ کیا کہ دیکھتے کہ ان سے پہلے لوگوں کا انجام کیسا ہوا؟ وہ ان سے زیادہ طاقتور تھے اور انہوں نے زمین میں ہل چلائے, اور انہوں نے زمین کو اس سے زیادہ آباد کیا جتنا انہوں نے آباد کیا ہے, اور ان کے رسول ان کے پاس روشن نشانیاں لائے. تو اللہ کی یہ شان نہ تھی کہ ان پر ظلم کرتا, وہ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے. بار بار ہم نے دیکھا کہ قوم عاد, قوم سمود کتنی بڑی تھی, دے ور ویری پاورفل. ایک اومائی اس نے پہاڑوں کے اندر گھر بنا لیے. مصر میں دیکھیں, فرعون کے وقت دیکھیں کتنے بڑے بڑے پیرامڈز بنا لیے, کہ تم سے بھی بڑی ہے آرکیٹیکچر, تم سے بھی بڑی قوم. قارون کو دیکھ لیے, کتنا خزانہ اس کو دیا. تم سے بھی بڑے پہلے لوگ آ چکے تھے, لیکن وہ اللہ کے اگر حکم سے نافرمان ہوئے, اسے غافل رہے, رسولوں کو جھٹلایا, تو وہ اس کے کچھ کام نہ آیا. پھر برائی کرنے والوں کا انجام سب سے برا ہوا, کیونکہ انہوں نے اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا اور وہ ان کی آیتوں کا مذاق اڑاتے ہیں. جھٹلانے کا تو میں نے بتا دیا آپ کو کہ آپ نے سنا اور آپ نے عمل نہیں کیا. مذاق اڑانا کیا ہے؟ مذاق اڑانا ہوتا ہے کہ ایک حکم آپ نے سن لیا, پھر آپ کہیں میں اس کو ایسے نہیں ایسے کر لوں. فار انسٹنس, اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ اپنا سطر کور کرو, یا باہر جا رہی ہو اپنے ہیڈ کورنگ. ہیڈ کورنگ دیکھیں, ایک بات کلیئر کر لیں, ہیڈ کورنگ سر کے بال کور کرنا تو آپشن ہی نہیں ہے, یہ تو فرض ہے. مسلمان ہونے کی پہ فرض ہے. اگر آپ مسلمان ہیں, آپ کا بال نظر نہیں آ سکتا, اٹ از اے فرض, اس میں کوئی آپ کے پاس آپشن نہیں ہے. ہاں, اس سے آگے جس تقویٰ کے لیول پہ آپ ہیں, آپ جتنے آگے بڑھتے جائیں وہ تو آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. مذاق کیا اڑانا کہ ٹھیک ہے میں کہتی ہوں اچھا میں سکارف کر لیتی ہوں, لیکن سکارف جو ہے وہ میں نے اس میں سے تھوڑی سی دو لٹیں نکال لی, یا میں نے سکارف ایسے کیا کہ فرنٹ سے پف میرا نظر ہے باقی تو میرے پورے بال کور ہیں, یا اسی طرح کی بہت سی حجتیں میں نے کر لی, یا میں نے اپنا جوڑا اتنا اوپر کر لیا کہ کوہان سا بنا لیا جو کہ کلیئرلی مجھے پتا ہے کہ منع ہے. اسی طرح کی کوئی بھی چیز اگر میں کرتی ہوں تو میں بیسکلی کیا, اللہ نے ایک حکم دے دیا اور میں اس میں کیا کر رہی ہوں, کہ جیاں ڈھونڈ رہی ہوں اور اس آیت کا اس چیز کا کیا بنا رہی ہوں, مذاق. تو اللہ تعالیٰ اس چیز پہ زیادہ پکڑ کرتا ہے. اللہ پہلے بناتا ہے, پھر وہ دوبارہ بنائے گا, پھر اس کی طرف تم پھیرے جاؤ گے, اور جس دن قیامت قائم ہوگی مجرم مایوس ہو جائیں گے, اور ان کے شریک ان کے سفارشی نہ ہوں گے, اور وہ اپنے شریکوں سے منکر ہو جائیں گے, اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن لوگ الگ ہو جائیں گے. تو وہ جو ایمان لائے
اور انہوں نے اچھے کام کیے تو وہ جنت کے باغوں میں خوش رکھے جائیں گے، اور جو کافر ہوئے اور انہوں نے ہماری آیتوں اور آخرت کے ملنے کو جھٹلایا تو عذاب میں حاضر کیے جائیں گے۔ کہیں بھی آپ یونیورسٹیز کالجز میں ہم پڑھے ہیں نا، ایک ہوتا ہے کھڑے ہوتے ہیں یہ ٹاپ اچیورز کھڑے ہیں علیحدہ ہو جائیں، یہ میڈیوکرز کھڑے ہیں اور ایک سائڈ پہ سر جھکائے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں فیل۔ ہر بندہ کون سی کیٹیگری میں ایڈٹ ہونا چاہیے؟ ٹاپ اچیورز، آئی وانٹ ٹو بی اے ٹاپ اچیور۔ اس دن جب جہاں پوری دنیا کے لوگ، جب سے دنیا بنی ہے اور جب تک رہے گی، سب اکٹھے کیے جائیں گے، اللہ تعالیٰ چانٹ کرے گا، متقی لوگ، ایمان والے لوگ علیحدہ ہو جاؤ، جو بیچ کی روش چلتے تھے وہ علیحدہ ہو جاؤ، اور جو بالکل ہی اللہ کو چھوڑ چکے تھے وہ بالکل علیحدہ ہو جاؤ۔ اور یہ سب چھانٹ کس کی بنا پہ ہوگی؟ آپ کے اعمال کی بنا، کیا آپ نے کیا عمل کیا، آپ نے کتنی کوشش کی۔ تو ہم کس کیٹیگری میں جانا چاہتے ہیں؟ اچھی کیٹیگری میں نا، تو ہم نے اچھے اعمال انشاءاللہ انشاءاللہ کرنے ہیں۔ اور جو کافر ہوئے اور انہوں نے ہماری آیتوں کو اور آخرت کے ملنے کو جھٹلایا تو عذاب میں حاضر کیے جائیں گے۔ تو اللہ کی پاکی بیان کرو جب شام کرو اور جب صبح کرو۔ صبح اور شام اللہ کی پاکی بیان کرو، ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ صبح اور شام کی دعائیں ضرور پڑھو، ان کو اپنی عبادت کا حصہ بنا لو۔ وہ آپشن نہیں ہے، وہ مسٹ ہے۔ ہم چاہتے ہیں ہمیں نظر بد نہ لگے، ہم پہ جادو اثر نہ کرے، ہمارا ایمان جو ہے وہ مستحکم رہے، تو صبح اور شام کی دعاؤں کو ہم نے مست کرنا ہے۔ اور اسی کے لیے تعریف ہے آسمان اور زمین کی، اور جو اس وقت جب آسمان اور زمین میں اور اسی کے لیے تعریف ہے آسمان اور زمین میں اور اس وقت جب دن کا کچھ حصہ باقی ہو اور جب تم دوپہر کرو، وہ زندہ کو بے جان سے نکالتا ہے اور بے جان کو زندہ سے نکالتا ہے اور زمین کو اس کے مردہ ہونے کے بعد زندہ کرتا ہے، اور یوں ہی تم نکالے جاؤ گے۔ اور اس کی نشانیوں سے ہے کہ اس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، پھر جب ہی تم انسان ہو جو دنیا میں پھیلے ہوئے ہو۔ تو ہم یہ باتیں کیوں نہیں یاد رکھتے؟ اور اس کی نشانیوں سے ہے کہ اگر اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جن سے جوڑے بنائے تاکہ تم ان کی طرف آرام پاؤ اور تمہارے درمیان محبت اور رحمت رکھی۔ بڑی خوبصورت سی یہ آیت ہے جو ایک میاں بیوی کے، ایک مرد اور عورت جب نکاح کے رشتے میں بند جاتا ہے تو اس کے بیچ میں کتنی اللہ رحمت دیتا ہے، محبت دیتا ہے، بتا رہی ہے۔ ایک غیر محرم جس کو آپ سے بہت، آپ کی ہر طرح کی سوچ سے بھی دور تھا، آپ کے اس سے نکاح ہو گیا، ایک سیکنڈ میں وہ آپ کا قوام بن گیا۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے کہ آٹومیٹکلی اللہ تعالیٰ جوڑے کے دل میں محبت ڈال دیتا ہے، پھر ایسی محبت آ جاتی ہے کہ وہ ایک دوسرے کی اتنی کیئر کرتے ہیں جیسی انہیں پہلے تھی ہی نہیں۔ ڈفرینٹ کلچر کے لوگ، ڈفرینٹ جگہوں کے لوگ جب ملتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، میں نے تمہارا جوڑا بنایا ہوا ہے، ڈونٹ لک فار اٹ، مطلب کہ خود ہی اپنی پلاننگز مت کرو، میں نے بنایا ہوا ہے تمہیں مل جائے گا، جسٹ ویٹ فار اٹ۔ تو کیا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے بیچ میں رحمت بھی ڈال دیتے ہیں اور محبت بھی ڈال دیتے ہیں۔ بے شک اس میں غور و فکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں، اور آسمانوں اور زمین کی پیدائش اور تمہاری زبانوں اور رنگوں کا اختلاف اس کی نشانیوں میں سے ہے، بے شک اس میں علم والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ کسی کا رنگ گورا ہے، کسی کا رنگ کالا ہے، کسی کا گندمی ہے، کسی کا کیا ہے کیا ہے، کتنی ویریشن ہے، کتنا بڑا کلر پیلٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں دکھا دیا ہے، جو کیا دکھاتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ بہترین مصور ہے، بہترین خالق ہے، بہترین بنانے والا ہے، اور کتنی ورسٹیلٹی ہے اس کے پاس۔ کوئی چہرہ کے دوبارہ ریپیٹ ہوتا نہیں، ہر چہرہ منفرد ہے۔ اور ہمیں کیا بتایا ہے، کتنی زبانیں بھی کیا کہتی ہیں، کوئی کس کلچر سے بلونگ کر رہا ہے، کوئی کس کلچر سے، پاکستان میں کتنی بھی زبانیں بولی جاتی ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی ورسٹیلٹی، اللہ تعالیٰ کا علم ہے، بے شک اس میں علم والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ اور رات اور دن میں تمہارا سونا اور اس کا فضل تلاش کرنا اس کی نشانیوں میں سے ہے۔ ایک اور نشانی کیا ہے، جب ہم رات کو سو جاتے ہیں، جن کو انسومیا ہو یا بہت زیادہ سلیپنگ پرابلم ہو نا، وہ سونے کے لیے ترستے ہیں اور مینٹلی بندہ بہت ایگزاسٹ ہو جاتا ہے اگر بندے کو نیند نہ آئے۔ یہ نیند بھی اللہ کے معجزوں میں سے ایک معجزہ ہے کہ ہم کتنے بھی تھکے ہوں، کتنے ہی ہمیں لگے کہ اب ہم نے مر جانا ہے، ہم سوتے ہیں، ہم صبح پھر فریش اٹھ جاتے ہیں، اتنے پاورفل۔ تو یہ اللہ کی نشانی ہے، اور دن کو ہم اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ تمہارے
اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ تمہیں ڈرانے اور بارش کی امید دلانے کے لیے بجلی دکھاتا ہے اور آسمان سے پانی اتارتا ہے, تو اس کے ذریعے زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کرتا ہے. بے شک اس میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں. جب بجلی کڑکتی ہے تو کیسے دل دہل جاتا ہے, تو یہ بھی اللہ کی نشانی ہے. کچھ لوگ دیکھ کے اس کو انجوائے کرتے ہیں, کچھ لوگ پکچرز بناتے ہیں کہ دیکھو بجلی سے کوئی اینجل بن گیا ہے, اب اس کو پھیلا دو. حالانکہ بجلی جب کڑکتی ہے وہ کیا کر رہی ہوتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کر رہی ہوتی ہے. ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں بھی اللہ کی تسبیح کرنی چاہیے اس وقت. اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ اس کے حکم سے آسمان اور زمین قائم ہے, پھر جب تمہیں زمین سے ایک ندا فرمائے گا جب ہی تم نکل پڑو گے. یہ کون سا ہے؟ جب ہم مر جائیں گے, مٹی ہو جائیں گے, اور ایک ندا سور پھونکا جائے گا اور سب دوبارہ زمین سے ویسے نکل آئیں گے. کسی نے پوچھا کہ ہم کیسے زمین سے نکل آئیں گے, تو کہا گیا کبھی پودے کو نکلتے ہوئے دیکھو بیج سے کیسے نکلتا ہے, اور جس نے پہلی بار تخلیق کیا کیا وہ دوبارہ تخلیق نہیں کر سکتا؟ ایسے ہی ہم زمین سے نکالے جائیں گے, اور اسی کے ملکیت میں ہے جو کہ آسمان اور زمین میں ہے. سب اسی کے زیر حکم ہے, اور وہی ہے جو اول بناتا ہے پھر اسے دوبارہ بنائے گا. اور تمہاری عقلوں کے اعتبار سے دوسری مرتبہ بنانا اللہ پر پہلی مرتبہ بنانے سے زیادہ آسان ہے, اور آسمانوں اور زمین میں سب سے بلند شان اسی کی ہے, اور وہی عزت والا حکمت والا ہے. اللہ نے تمہارے لیے خود تمہارے اپنے حال سے ایک مثال بیان فرمائی ہے, وہ یہ ہے کہ ہم نے تمہیں جو رزق دیا ہے کیا تمہارے غلاموں میں سے کوئی اس میں تمہارا اس طرح شریک ہے کہ تم اور وہ اس رزق میں برابر شریک ہو جاؤ؟ اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ نے کسی کو مالک بنایا, کسی کو نوکر بنایا, ایسا ہی ہے نا. ایسے ہم کرتے ہیں کہ ہماری سب سے زیادہ ہماری اماؤنٹ ہے یا ہمارے جتنے پیسے ہم جا کے اپنے نوکر کو دے دیتے ہیں, کرتے ہیں, کچھ حصہ دے دیں گے, اس کی سیلری دے دیں گے, اور اگر احسان کا معاملہ کرنا تو تھوڑا سا زیادہ دے دیں گے. لیکن کیسے کبھی ایسا ہوا کہ کسی مالک نے بھی پوری پراپرٹی اپنے نوکر کے ساتھ آؤ جی تو میرے بھائیوں اور بانٹ کے کھاتے ہیں؟ نہیں ہوتا نا, پاسبلٹی نہیں ہے. لیکن اللہ تعالیٰ باگے ہمیں کیا کہہ رہا ہے؟ اللہ نے تمہارے لیے خود تمہارے اپنے حال سے ایک مثال بیان فرمائی ہے, وہ یہ ہے کہ ہم نے تمہیں جو رزق دیا کیا تمہارے غلاموں میں سے کوئی اس میں تمہارا اس طرح شریک ہے کہ تم اور وہ اس رزق میں برابر شریک ہو جاؤ, تو ان غلاموں کی شرکت سے اسی طرح تم ان غلاموں کی شرکت سے اسی طرح ڈرتے ہو جیسے تم آپس میں ایک دوسرے سے ڈرتے ہو. ہم عقل والوں کے لیے اسی طرح مفصل نشانیاں بیان کرتے ہیں. ہم تو اپنا شریک کسی کو بھی نہیں بناتے, لیکن ہم اللہ جس نے تمام چیزیں بنائی ہیں اس کا تو شریک بنا دیتے. اللہ نے مجھے پیدا کیا, مجھے تمام چیزیں دی, اگر میں نے کسی بھی اپنی نفس میں سے کسی چیز کو اپنا معبود بنا لیا, معبود ہوتا ہے حد سے ہٹا کے بنا کے بڑا کر دینا, کسی چیز کو اس کی پلیس سے ہٹا کے اوپر کر دینا. ہماری زندگیوں میں سب سے بڑی پلیس کس کی ہے, ٹاپ پہ کون ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ. ٹھیک ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع تو نہیں کیا جا کے شاپنگ نہ کرو یا گیم نہ کھیلو یا پھر تم کوئی ایکٹیویٹی نہ کرو, تم جم نہ جاؤ, کچھ نہیں منع کیا. لیکن اگر میں نے کسی بھی ایکٹیویٹی کو, فار انسٹنس گیمنگ, جو آج کل ہمیں بڑی پسند ہے, اگر میں نے گیمنگ کو اتنا زیادہ کر دیا اوپر کہ مجھے نماز کا بھی نہیں پتا, مجھے روزے کا بھی نہیں پتا, میں لگی ہوئی ہوں, تو میں نے کیا کیا؟ اس چیز کو ہٹا کے اس کے ایکویلنٹ کر دیا, اور اللہ کو ہم نے پرائیورٹائز نہیں کیا. مسلمان کو بہت کلیئرٹی ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے انجوائے کرنے سے منع نہیں کیا. کچھ لوگ بہت اسٹرکٹ ہو جاتے ہیں کہ اللہ ہم یہ بھی نہیں کریں گے, یہ بھی نہیں. نہیں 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 نہیں, آپ نے صرف ایک کام کرنا ہے, آپ نے ٹاپ پرائیورٹی صرف اللہ کو رکھنی ہے, باقی آپ سب کچھ کریں, لیکن وہ کہاں پہ آئے گا؟ وہ لوور لیولس پہ آئے گا. اللہ کہتے ہیں جب تم لوگ لیولز پہ بٹے ہوئے ہو, تم لوگ اپنی چیزیں کسی سے شیئر نہیں کرتے, تو جو میرا حق ہے تم کیا وہ لوگوں سے شیئر کر رہے ہو؟ کتنی زبردست ایگزامپل سے اللہ سبحانہ تعالیٰ میں سمجھاتے ہیں. بلکہ ظالموں نے جہالت سے اپنی خواہشوں کی پیروی کی, تو جس کو اللہ نے گمراہ کیا ہو اسے کون ہدایت دے سکتا ہے, اور ان کا کوئی مددگار نہیں. تو ہر باطل سے الگ ہو کر اپنا چہرہ اللہ کی اطاعت کے لیے سیدھا رکھو. اگر ہمیں صراط مستقیم پہ چلنا ہے, اگر ہمیں واقعی اللہ چاہیے, ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ باطل سے جدا ہونا پڑے گا. آپ کو اللہ کا قرب اور اللہ کی معرفت گیدرنگ میں نہیں ہو سکتی, نہیں ہو سکتی. یو ہیو ٹو بی الون, یو ہیو, آپ کا ایک جو ہم کہتے ہیں نا می ٹائم, آئی وانٹ مائی می ٹائم, مجھے میرا می ٹائم چاہیے جس میں میں جو مرضی کروں. آپ کا اللہ کے ساتھ ٹائم ہونا چاہیے, ایک ٹائم جس میں آپ ہو اور آپ کا اللہ ہو. پھر آپ کو اللہ تعالیٰ وہ باتیں دکھاتا ہے اور سمجھاتا ہے جو آپ کو نہیں سمجھ آتی. اور یہ ہم نے رسولوں کے ڈفرینٹ ایگزامپل سے بھی دیکھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم
دنیا کے کام کرتے رہے ہوئے بہترین صادق اور امین مشہور ہو گئے, حضرت خدیجہ سے شادی ہو گئی, لیکن پھر کیا ہوا, ایک ٹائم آیا غارِ حرا پہ جا کے عبادت کرنے لگ گئے, سم تھنگ چینج, انہیں بس اللہ کے ساتھ ٹائم چاہیے تھا, اور پھر کیا ریویل ہو گیا, قرآن مجید. اسی طرح حضرت موسیٰ کو تب ملی تھی تورات کوہ طور پہ, جب 40 راتوں کے لیے وہ علیحدہ ہو گئے تھے. اگر ہم دنیا میں انوالو رہیں گے اور ہم کہیں گے کہ ہمیں اللہ مل جائے تو ہمیں کیوں نہیں ملتا؟ باطل کیا ہوتا ہے, ہر وہ چیز جو ہمیں دنیا کی طرف اٹریکٹ کر رہی ہے وہ ہمارے ارد گرد کتنا پھیلا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اگر میں کہتی ہوں کہ نہیں میں تو نہ فلانے کے گھر بھی چلی جاتی ہوں, اس کے بعد میں تھوڑی دیر گپ شپ بھی مار دیتی ہوں, اور یہ بھی کرتی ہوں, یہ بھی کرتی ہوں, یہ بھی کرتی ہوں, تو جب میں واپس گھر میں آؤں گی نا, میرے پاس ایک پورا بیگیج ہوگا, میرے ذہن میں ساری وہ باتیں ہوں گی جو ایک غلط کام ہوا تھا, ٹھیک ہے, میں اس کا پارٹ تھی, وہ بھی میرے دماغ میں چل رہا ہے, کسی نے یہ بات کہہ دی, کسی نے یہ بات کہہ دی, کسی نے یہ بات کہہ دی, تو کیا میں کنسنٹریٹ کر سکوں گی قرآن پہ؟ نہیں کر سکوں. لیکن اگر میں کہتی ہوں نہیں یار میرے پاس ٹائم نہیں ہے, میں نے یہ والا ٹائم جو ہے نا پورا اللہ کو دینا ہے, اور اس ٹائم پہ میرے دماغ میں کوئی تھاٹ نہیں ہوگی, کیا میں انڈرسٹینڈ کر سکوں گا؟ آپ لوگوں کے ایگزامز ہوتے ہیں, اگر آپ کا دماغ اتنا زیادہ میسڈ ہو, وہ کل پیپر بھی ہے, آپ سے پڑھائی نہیں ہوتی نا, بہت زیادہ جب چیزیں آپ کہتے ہیں یار ابھی مجھے تھوڑی دیر چھوڑ دو, آئی وانٹ ٹو کلیئر مائی مائنڈ, اور پھر میں دوبارہ فریش ہو کے کروں گی, سیم باطل سے اگر ہم اپنے آپ کو کٹ آف کریں گے تبھی یہ علم ہمارے اندر جائے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ قرآن آپ کو سمجھ آئے تو قرآن کو ہم نے صرف رمضان میں نہیں پڑھنا. میرے سامنے اتنی پیاری پیاری, اتنی اچھی اچھی بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں, آئی ریئلی وانٹ کہ آپ سارے قرآن کو روز پڑھیں, تھوڑا پڑھیں, اپنا اسکیڈول خود ڈیسائڈ کریں اکارڈنگ ٹو یو, تھوڑا پڑھیں, اچھا سنیں, اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں. اگر ہم اس کو صرف رمضان کا قرآن بنا دیں گے نا, پھر پتہ کیا ہوگا, ہمیں وہ چینجز سٹے نہیں کرتے, کیونکہ باطل کی جو چیزیں ہیں وہ ہم پہ زیادہ غالب آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو ہر باطل سے الگ ہو کر اپنا چہرہ اللہ کی اطاعت کے لیے سیدھا رکھو, یہ اللہ کی پیدا کی ہوئی فطرت ہے جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا. ہر انسان فطرت میں پیدا ہوا, اور فطرت سے ہر انسان کیا ہے, مسلمان. حدیث پاک ہے, ہر بچہ فطرت میں پیدا کیا جاتا ہے, پھر اس بچے کے ماں باپ اسے یہودی یا نصرانی یا مجوسی بنا لیتے ہیں. پیدائشی طور پہ ہر بچہ کیا ہوتا ہے, مسلمان. تو ہم نے اپنی فطرت کو جو ہے وہ سالم اور صحیح رکھنا ہے, اللہ کی بنائے ہوئے میں تبدیلی نہ کرنا. اب ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ قرآن کا مطلوب انسان کیسا ہوگا, وہ کون تھا جو اللہ کے بنائے ہوئے میں تبدیلی نہیں کرے گا, یہی سیدھا دین ہے. بار بار ہمیں بتایا جا رہا ہے یہ کیا ہے, دین. اسلام از ناٹ اے ریلیجن, اٹس اے دین, اٹس اے کمپلیٹ وے آف لائف, مگر بہت سے لوگ نہیں جانتے. اس کی طرف توبہ کرتے ہوئے اور اس سے ڈرو, اور نماز قائم رکھو, اور مشرکوں میں سے نہ ہونا. اس کا ایک معنی یہ ہے کہ تم شرک کر کے اللہ تعالیٰ کے دین میں تبدیلی نہ کرو, بلکہ اسی دین پر قائم رہو جس پر اس نے تمہیں پیدا کیا ہے. دوسرا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس کامل خلقت پہ تمہیں پیدا فرمایا ہے تم اس میں تبدیلی نہ کرو. ان لوگوں میں سے نہ ہونا جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور خود گروہ گروہ بن گئے, ہر گروہ اس پر خوش ہے جو اس کے پاس ہے. اللہ اکبر کبیرہ, واقعی اللہ نے انسان کو بنایا ہے, اور یہ کتاب ہمیں بتا رہی ہے. کیا آج ہم نہیں دیکھتے کہ دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, سیکٹس میں ڈیوائڈ کر دیا, اتنے سیکٹ بن گئے, اور ایک سیکٹ دوسرے سیکٹ کے بارے میں غلط باتیں کر, بری بات کر رہے. کیا حقیقتاً جس کے اندر ایمان آ چکا ہوگا اور ہدایت ہوگی, آپ دل پہ ہاتھ رکھے کہیں, کیا وہ کسی مسلمان کے بارے میں غلط بات کہہ سکے گا؟ نہیں کہے گا. اور تمام جیسے رسولوں کا پیغام ہم نے پڑھا, کیا تھا تمام رسولوں کا پیغام, ایک اللہ کی عبادت کرو. تو جو بھی دائی دین ہے, چاہے وہ کسی ایریا کا ہے, چاہے وہ کسی زبان کا ہے, چاہے وہ کسی بھی خاندان کا ہے, اس کا پیغام تو ایک ہی ہے, تو کیا وہ دوسرے دائی دین کے بارے میں غلط بات کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. اور جب لوگوں کو تکلیف پہنچتی ہے تو اپنے رب کو اس کی طرف رجوع کرتے ہوئے پکارتا ہے, پھر جب وہ انہیں اپنے پاس سے رحمت کا مزہ چکھاتا ہے تو اس وقت ان میں سے ایک گروہ اپنے رب کا شریک ٹھہرانے لگتا ہے تاکہ ہمارے دیے ہوئے کی ناشکری کریں, تو فائدہ اٹھا لو تو انقریب تم جان لو گے. یا کیا ہم نے ان پر کوئی دلیل اتاری ہے کہ وہ دلیل اتاری کہ وہ دلیل انہیں ہمارے شریک بتا رہی ہے؟ اور جب ہم لوگوں کو رحمت کا مزہ دیتے ہیں تو اس پر خوش ہو جاتا ہے, اور اگر انہیں ان کے ہاتھوں کے آگے بھیجے ہوئے اعمال کی وجہ سے کوئی برائی پہنچے تو اس وقت وہ نا امید ہو جاتے ہیں.
Again, I'll give you the example of result. कि जब result आया, जिनका अच्छा आ गया, उन्होंने मेहनत की, उनका अच्छा आ गया तो बड़े खुश हो गए. जिनका बुरा आ गया, उन्होंने क्या कहा, पेपर ही सही नहीं बना था, ये टीचर ही चेकिंग ही सही नहीं हुई, ये बोर्ड ही खराब है, ये फलाना ही है, फलाना ही है, एंड सो मेनी एक्सक्यूजेस. लेकिन जो उनका रिजल्ट गंदा आया, वो किस वजह से है, क्योंकि उन्होंने पढ़ाई नहीं की, उन्होंने वो टाइम नहीं दिया. इसी तरह इंसान जब अमल करता है तो अल्लाह ताला उसको अच्छे रिवॉर्ड देता है. जब अमल नहीं करता और कोई बुराई में या किसी चीज में मुब्तला होता है तो क्या कहता है कि ये तो मेरे साथ बड़ा जुल्म हो गया है. और क्या उन्होंने ना देखा कि अल्लाह रिस्क वसीक फरमाता है जिसके लिए चाहता है और तंग फरमाता है. बेशक इसमें ईमान वालों के लिए निशानियां हैं. तो रिश्तेदार को इसका हक दो. बहुत दफा आया है, आपका रिश्तेदार अमीर है, गरीब है, किसी की सर्टन आदत है, आपको नहीं भी पसंद है, लेकिन रिश्तेदारों को हक देना. रिश्तेदारों को हक देना क्या है, हम हक की बात करते हैं ना, हमारे सामने सिर्फ पैसे आ जाते हैं, पैसे दे दो, चीजें दे दो, ये दे दो. नहीं, रिश्तेदारों का हक ये होता है कि उनसे प्यार से बोलो, उनकी इज्जत करो, उनकी खैर खबर रखो, अगर कोई अच्छी बात पता चली है उन्हें भी बताओ. ये रिश्तेदारों का, रिश्तेदारों पे हक है. तो रिश्तेदार को इसका हक दो और मस्कीन और मुसाफिर को भी. ये इनके लिए बेहतर है जो अल्लाह की रजा चाहते हैं और वही लोग कामयाब होने वाले हैं. और जो माल तुम लोगों को दो ताकि वो लोगों को, लोगों के मालों में बढ़ाता रहे, तो वो अल्लाह के नजदीक नहीं बढ़ता. और जो माल तुम लोगों को दो ताकि वो लोगों को के मालों में बढ़ता रहे, तो वो अल्लाह के नजदीक नहीं बढ़ता. बेसिकली किसकी बात हो रही है, सूद की. सूद वाला बंदा जब दूसरे को सूद देता है ना, तो दुनिया की नजर से आप फिजिकली देखें तो उसका माल बढ़ है ना, लोगों से बढ़ा. तो अल्लाह ताला कह रहे हैं वो सूद नहीं बढ़ता, वो तुम्हें लग रहा है कि बढ़ा है लेकिन वो बढ़ता नहीं है. और जो तुम अल्लाह की रजा चाहते हुए जकात देते हो तो वही लोग अपने माल बढ़ाने वाले हैं. देखने में तो हमें जकात लग रहा है, हम तो पैसे दे रहे हैं, हमारा तो माल कम हो रहा है, लेकिन जो हमारे जो नजर आ रहा है कि अल्लाह के नजदीक वही है, नहीं. अल्लाह क्या कह रहा है, उसका माल बढ़ाया जाता है. अल्लाह ही है जिसने तुम्हें पैदा किया, फिर तुम्हें रोजी दी, फिर तुम्हें मारेगा, फिर तुम्हें जिंदा करेगा. क्या तुम्हारे शरीकों में भी कोई ऐसा है जो इन कामों में से कुछ कर सके? अल्लाह इनके शिर्क से पाक और बुलंद व बाला है. खुश्की और तरी में फसाद जाहिर हो गया और इन बुराइयों की वजह से जो लोगों के हाथों ने कमाई, ताकि अल्लाह इन्हें इनके बाज कामों का मजा चखाए ताकि वो बाज आ जाएं. तुम फरमाओ जमीन पर चलकर देखो कि इनसे पहले लोगों का कैसा अंजाम हुआ, इसमें से अक्सर लोग मुशरिक थे. तो इस दिन के आने से पहले अपना मुंह दीने मुस्तकीम के लिए सीधा कर लो. हम सबको कह रहे हैं अल्लाह सुबहान तआला कि वो दिन जब तुम्हारी मौत आ जाएगी, वो दिन जब सूर फूका जाएगा, वो दिन जब अल्लाह के हजूर हाजिर होके उस दिन करेक्ट करने का, उस दिन तौबा करने का कोई फायदा नहीं है. राइट नाउ अपना दी, अपना मुंह, अपनी तवज्जो, अपना दिल अल्लाह की तरफ झुका लो, जिस दिन को अल्लाह की तरफ से टलना नहीं है. इस दिन लोग अलग अलग हो जाएंगे. या अल्लाह हमें अच्छे लोगों में उस दिन रखना. या अल्लाह हमें नेकों की सफ में शामिल करना. आमीन या रब्बुल आलमीन. जिसने कुफर किया तो इसके कुफर का वबाल इसी पर है. जो अच्छे काम करें वो अपने ही लिए तैयारी कर रहे हैं. क्या ताकि अल्लाह इन लोगों को अपने फजल से जजा ता फरमाए जो ईमान लाए और अच्छे काम किए, बेशक वो काफिरों को पसंद नहीं करता. और इसकी निशानियों में से है कि वो खुशखबरी देती हुई हवाएं भेजता है, और ताकि तुम्हें अपनी रहमत का मजा चखाए, और ताकि इसके हुक्म से कश्ती चले, और ताकि तुम इसका फजल तलाश करो, और ताकि तुम शुक्रगुजार हो जाओ. सबर प्लस शुक्र इज इक्वल टू जन्नत. हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना है. और बेशक हमने तुमसे पहले कितने रसूल इनकी कौम की तरफ भेजे तो वो इनके पास खुली निशानियां लाए, फिर हमने मुजरिमों से इंतकाम लिया, और मुसलमानों की मदद करना हमारे जिम्मे करम पर है. अगर हम अल्लाह की तरफ चल पड़े हैं ना, बहुत मुश्किलें आएंगी. पिछले पारे में हमने पढ़ा है, आजमाइश आएगी कि नहीं आएगी. तो हमें प्रोटेक्ट करना, हमें प्रोवाइड करना, हमें हर तरह से केटर करना, किसने जिम्मे ले लिया? अल्लाह ने. उससे बड़ा जिम्मा किसी का है तो हम क्यों घबरा जाते हैं? अल्लाह ही है जो हवाओं को भेजता है तो वो हवाएं बादल उभारती हैं, फिर अल्लाह इस बादल को आसमान में जैसा चाहता है फैला देता है, कभी इसे टुकड़े टुकड़े कर देता है,
तो तू देखता है कि इसके बीच में से बारिश निकलती है, फिर जब अपने बंदों में से जिसे चाहता है इस तक वो बारिश पहुंचाता है तो जब ही वो खुश हो जाते हैं, अगरचे इस बारिश के उतारे जाने से पहले वो बड़े ना उम्मीद होते हैं। तो अल्लाह की रहमत के निशानात देखो कि वो किस तरह जमीन को मुर्दा होने के बाद जिंदा करता है, बेशक वो मुर्दों को जिंदा करने वाला है और वो हर शय पर कादिर है। और अगर हम कोई हवा भेजें जिससे वो खेती को जर्द देखें तो जरूर इसके बाद नाशुकरी करने लगेंगे। ये टिपिकल फिनोमेना है, जब किसी भी इंसान को कामयाबी मिलती है, वुसत मिलती है रिस्क में, हर तरह से आसाइश मिलती है, बेटे मिलते हैं तो वो खुश हो जाता है। लेकिन जब रिस्क में कमी आना शुरू हो जाती है तो औलाद में कमी आ जाती है, औलाद बिगड़ जाती है, किसी किस्म की कमी होती है, फिर क्या शुरू हो जाती है, नाशुकरी, गिले शिकवे, मेरे साथ ही ऐसा हो गया, मेरे साथ ही अल्लाह ताला ऐसा करता है, नाऊज़ु बिल्लाह, गलत कलमात। तो ऐसी रविश हमें नहीं इख्तियार करनी। बस बेशक तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते और ना बहरों को पुकार सुना सकते हो जब वो पीठ देकर फिरें। जी, मुर्दों को आप नहीं सुना सकते, जो नहीं सुनना चाहता आप उसको नहीं सुना सकते, जो बहरे होके बैठे हुए आप उन्हें नहीं सुना सकते, और ना तो मंदों को इनकी गुमराही से सीधा रास्ता दिखा सकते हो। तो तुम इनको सुना सकते हो जो हमारी आयतों पर ईमान लाते हैं, फिर वो फरमा बरदार हैं, मुस्लिमून, क्या है, जो अल्लाह की आयतों पर ईमान लाते हैं और फिर फरमा बरदारी करते हैं। हमें अल्लाह का फरमा बरदार बनना है हर तरह से। अल्लाह ही है जिसने तुम्हें कमजोर पैदा फरमाया, फिर तुम्हें कमजोरी के बाद कुव्वत बख्शी, फिर कुव्वत के बाद कमजोरी और बुढ़ापा दिया, पूरा इंसान का लाइफ साइकिल बता दिया कि जब पैदा होता है तो वो दूध भी नहीं पी सकता, हिल ही नहीं सकता, माँ उठाती है, दूध पिलाती है, पैंपर चेंज करती है, उसकी केयर करती है, फिर वो जवान हो जाता है, फिर वो समझता है कि मैं दुनिया का सबसे खूबसूरत और प्यारा बनता हूँ, फिर क्या होता है, फिर वो एक उम्र को पहुंच जाता है, अजल उम्र जिसको कहा गया है, इसमें वो सब कुछ भूल जाता है और ऊपर अपने रब की तरफ लौट जाता है। ये वो लाइफ साइकिल है जिससे इंसान गुजरता है। फिर कुव्वत के बाद कमजोरी और बुढ़ापा दिया, वो जो चाहता है पैदा करता है, वही इल्म वाला बड़ी कुदरत वाला है। और जिस दिन कयामत कायम होगी मुजरिम कसम खाएंगे कि वो तो सिर्फ एक घड़ी ही रहे। आज इस दुनिया की जितनी तगो दो हम कर रहे हैं, पागल हुए फिर रहे हैं। मैंने खुद लोगों को देखा है दुनिया के बीच इतने साइको हो रहे हैं कि क्या है, और वो उस दिन काफिर कहेंगे कि वी जस्ट स्टेड हियर फॉर सम टाइम फॉर सम सेकंड्स, और ये घड़ी बहुत जल्दी एंड हो जाएगी। और जिन्हें इल्म और ईमान दिया गया वो कहेंगे बेशक अल्लाह के लिखे हुए में तुम मरने के बाद उठने के दिन तक रहे हो, तो ये मरने के बाद उठने का दिन है लेकिन तुम ना जानते थे। तो इस दिन जालिमों को इनका माफी मांगना नफा ना देगा और ना इनसे रुजू करने का मुतालबा किया जाएगा। यानी जब फरिश्ते नजर आ जाएंगे, जब मौत नजर आ जाएगी, तब आपको कोई फायदा नहीं होगा। और बेशक हमने लोगों के लिए इस कुरान में हर किस्म की मिसाल बयान फरमाई, और अगर तुम इसके पास कोई निशानी लाओ तो जरूर काफिर कहेंगे तुम तो नहीं मगर बातिल पर। इसी तरह अल्लाह जाहिलों के दिलों पर मोहर लगा देता है। तो सब्र करो, फसबिरू, तो क्या करो, क्या करना है, हम सब ने सब्र करना है। और सब्र करके क्या हमने गिले शिकवे करने हैं? सब्र क्या होता है, जिसमें ना गिला हो ना शिकवा हो, बस अल्लाह का शुक्र हो। तो सब्र करो, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है और यकीन ना करने वाले तुम्हें तैश पर ना उभारे। जो यकीन नहीं करते वो आपको भी गुस्से पे, आपको भी तैश पे, आपको भी गलत काम करने पे उभारते हैं, लेकिन एक ईमान वाला क्या करता है, वो सब्र करता है। आगे बहुत खूबसूरत सूरत है सूरह लुकमान। ये हजरत लुकमान के बारे में है जो कि बहुत हिकमत वाले थे, जो ना नबी थे ना रसूल थे, लेकिन अल्लाह के प्यारे बंदे थे। पेरेंटिंग के बारे में आजकल बहुत से लोग परेशान हैं, कहते हैं बच्चों की तरबियत कैसे करें, फितनों का दौर है, मैं क्या करूं, मुझे समझ नहीं आती, मैं नमाज का कहती हूँ नमाज नहीं पढ़ते, मैं अच्छे कामों की तरफ बुलाती हूँ तो मुंह बनाते हैं, इरिटेट करते हैं, हर तरह से बहुत ज्यादा मसले हो गए पेरेंट्स के लिए भी और बच्चों के लिए भी। तो बेसिकली दिस इज अ पेरेंटिंग गाइड, बता सिखाया जा रहा है, तमाम माया पे अलर्ट हो जाएं, बच्चों को तो हम अलर्ट करते रहते हैं कि बच्चों के साथ कैसा सलूक करना है। मैं कहती हूँ अल्लाह ताला ने कितनी आसानी कर दी है, हम डिफरेंट पेरेंटिंग कोर्सेज कर रहे हैं, हम मोटिवेशनल स्पीकर्स के पास जा रहे हैं, हम कहते हैं फलाने की सुन लो, फलाने की सुन लो, फलाने की सुन लो, लेकिन जो अल्लाह सुबहान तआला हमारे बनाने वाला, जिसके पास असल सलूशन था, उसने सब कुछ इस किताब में लिख दिया, छोटी से छोटी बात और बड़ी से बड़ी, और हम इसको ओपन ही करके देखते। तो जितनी भी मेरी बहनें बच्चों के तरफ से परेशान हैं,
اور جتنی بھی بچیاں ہیں جو انشاءاللہ کل کی مائیں ہوں گی, تو وہ سب غور سے سنیں کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد دیتا ہے تو آپ نے اس کی رسپانسبلٹی کو کیسے پورا کرنا ہے. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے, الف لام میم, یہ حکمت والی کتاب کی آیتیں ہیں, نیکوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہیں, وہ جو نماز قائم رکھتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں وہی اپنے رب کی ہدایت پر ہیں اور وہی کامیاب ہونے والے ہیں. یعنی جو یہ کام کر لے گا, کیا کام کرے گا کہ نماز قائم کرے گا, زکوٰۃ دے گا, آخرت پر یقین رکھے گا, تو وہ کیا ہو جائے گا, کامیاب ہو جائے گا. اور کچھ لوگ کھیل کی باتیں خریدتے ہیں تاکہ بغیر سمجھے اللہ کی راہ سے بہکا دیں اور انہیں ہنسی مذاق بنا لیں, ان کے لیے ذلت کا عذاب ہے. یہ آیت بیسکلی نظر بن حارث کے بارے میں نازل ہوئی. یہ اجمی لوگوں کے قصے کہانیوں پر مشتمل کتابیں خریدتا اور قریش کو سنا کر کہا کرتا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں عاد اور ثمود کے واقعات سناتے ہیں اور میں تمہیں رستم, اسفند یار اور ایران کے شہنشاہوں کی کہانیاں سناتا ہوں. کچھ لوگ ان کہانیوں میں مشغول ہو گئے اور قرآن پاک سننے سے رہ گئے. یہ آیت نازل ہوئی. اس آیت پہ اگر غور کریں تو اس میں لفظ استعمال ہوا ہے لہو الحدیث. عربی لفظ لہو یعنی کھیل ہر اس باطل کو کہتے ہیں جو آدمی کو نیکی سے اور کام کی بات سے غفلت میں ڈالے. اس بے مقصد, بے اصل اور جھوٹے قصے, کہانیاں, افسانے, جادو, ناجائز لطیفے اور گانا بجانا وغیرہ سب داخل ہے. اس قسم کے آلات لہو اللعب کو بیچنا, خریدنا دونوں ممنوع ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ہر وہ بات جو اللہ کے راستے سے غافل کر کے ممنوع کام کی طرف لے جائے وہ لہو الحدیث ہے, اور گانا بھی اسی قسم کی چیز ہے. اسی طرح اگر آج دیکھا جائے تو ہر قسم کی ایکٹیویٹی جو آپ کو اللہ کی یاد سے غافل کر دے اور اتنا مصروف کر دے کہ آپ کوئی بھی پروڈکٹیو کام نہیں کرے وہ لہو الحدیث, ان کے لیے ذلت کا عذاب ہے. اور جب اس پر ہماری آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو تکبر کرتا ہوا پھر جاتا ہے جیسے اس نے ان آیات کو سنا ہی نہیں, گویا ان کے کانوں میں بوجھ ہے. تو اسے دردناک عذاب کی خوشخبری دے دو, بے شک جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے اور ان کے لیے نعمتوں کے باغات ہیں ہمیشہ ان میں رہیں گے, یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے اور وہی عزت والا حکمت والا ہے. اس نے آسمانوں کو ان ستونوں کے بغیر بنایا جو تمہیں نظر آئیں اور زمین میں لنگر ڈال دیے تاکہ زمین تمہیں لے کر ہلتی نہ رہے, اور اس میں ہر قسم کے جانور پھیلائے, اور ہم نے آسمان سے پانی اتارا تو زمین میں ہر نفیس قسم کا جوڑا لگایا. یہ تو اللہ کا بنایا ہوا ہے, تو اے مشرکوں تم مجھے کوئی ایسی چیز دکھاؤ جو اللہ کے سوا اوروں نے بنائی ہو, بلکہ ظالم کھلی گمراہی میں ہیں. اور بے شک ہم نے لقمان کو حکمت عطا فرمائی کہ اللہ کا شکر ادا کر, اور جو شکر ادا کرے تو وہ اپنی ذات کے لیے شکر کرتا ہے, اور جو ناشکری کرے تو بے شک اللہ بے پرواہ ہے. اگر اس آیت کو دیکھیں, اس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی کہ اللہ کا شکر ادا کرے گا. حکمت کیوں عطا کی؟ کیونکہ اللہ کا وہ شکر ادا کرے. اگر ہم شکر ادا کرتے رہیں گے تو ہمارے پاس حکمت آئے گی, یہ راز کی بات ہے. کیا اللہ کو ہمارے شکر کی ضرورت ہے؟ اللہ کے پاس اتنی مخلوق ہے جو ہر وقت اس کا شکر ادا کر رہی ہے. اگر ہم شکر ادا کرتے ہیں بیسکلی ہم کس کی فیور کر رہے ہیں؟ اپنی. اسی طرح اگر ہم کوئی بھی نیک کام کرتے ہیں ہم کس کی فیور کر رہے ہیں؟ اپنی کر رہے ہیں, کیونکہ اللہ کو ہمارے شکر سے کوئی فرق نہیں پڑتا. حمد کے لائق تو بے شک اللہ بے پرواہ ہے, حمد کے لائق ہے. اور یاد کرو جب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا, کیا فرمایا حضرت لقمان نے, یا بنیا, اے میرے بیٹے, اے چھوٹو, اے بدتمیز, اے شرارتی اور شیطان, اتنے اتنے غلط شیطان تک کہہ دیتے ہیں بچوں کو, اللہ معاف کرے, جس سے ہم بنا مانگتے ہیں, ادھر آؤ, او بدتمیز ہونا لائق, او بے وقوف, اینڈ سو آن. سیریسلی, جب خود ہی اس کی عزت نہیں کر رہے تو کیا دنیا والے پہلی بات اس کی عزت کریں؟ اور کیا اس کی اپنے دل میں کوئی عزت رہے گی؟ کانفیڈینس ہی بچے کا ختم کر دیا. اور ہمیں کیا بتا رہے ہیں؟ اور یاد کرو جب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا, اے میرے بیٹے. پہلا لیسن جو ہمیں دے رہے ہیں, اپنے بچوں کو پیار سے بلائیے. نہیں بھی نماز نہیں پڑھے نا, اگر نہیں بھی دین پہ چل رہے تم تو جہنم میں جاؤ گی, او دوزخی اٹھو نماز پڑھ لو. نہیں, دس از ناٹ دا وے.
نہیں پڑھی نا میری پیاری بیٹی، اگر تم نماز نہیں پڑھو گی تو تم جنت میں کیسے جاؤ گی، میں جنت میں تمہارے بغیر کیسے رہوں گی؟ کتنا فرق ہے دونوں چیزوں کو. پھر بھی اگر وہ نہیں پڑھے گی نا، اس کے دل میں لازمی کھٹکا ہوگا، اور اس کو آپ کی محبت ہی، چلو پہلے اگر اللہ کی معرفت نہیں، چلو محبت میں اٹھ کے شروع تو کر دی. یو ہیو ٹو آسک ویری ہمبلی ویری پولائٹلی. اگر ہمارے بچے ہم نے پیدا کیے ہیں تو وہ ہماری کموڈیٹی نہیں ہے، وہ ایک نعمت یا رحمت ہے جو اللہ نے ہمیں دی ہے، جس کا ہم نے خیال کرنا ہے اور جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ ہم سے پوچھے گا. تو ہم نے انہیں کیسے مخاطب کرنا ہے؟ پیار سے. اور آج چیلنج دے رہی ہوں تمام ماؤں کو، جتنا بھی غصہ آئے گا بیٹے کو، کیا کہنے، اے میری پیاری بیٹی، اے میرے پیارے بیٹے، کسی کو اللہ کا شریک نہ کرنا. اب دیکھیے نصیحت دے رہے ہیں، یہ نہیں کہہ رہے اے بیٹے نماز قائم رکھنا، اے میرے بیٹے زکات دیتے رہنا، اے میرے بیٹے روزے رکھنا. ایمانیات جب کسی بچے کی ٹھیک ہوتی ہے نا، تو باقی سارے کام ایمانیات اس کی خود ہی کروا لیتی ہے. اگر کسی کو اللہ کا خوف ہے تو کیا وہ غلط کام کرے گا؟ نہیں کرے گا نا. اسے یہ نہیں کہنا پڑے گا کہ جب میں مر جاؤں گی تم نماز پڑھتے رہنا، یا تم تراویاں پڑھاتے رہنا، تو یہ تم یہ کرنا یا تم وہ کرنا. نہیں میرے بیٹے، ہمیشہ یاد رکھنا کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ ہمیشہ تمہارے ساتھ ہے. میں تمہارے ساتھ رہوں نہ رہوں، لیکن اللہ تمہارے ساتھ ہے، اینڈ ہی از واچنگ ایوری تھنگ یو آر گوئنگ ٹو ڈو. تو جب کسی بندے کے اندر، یہ چیز امبیڈ ہوگی نا، پھر آپ کو کہنا نہیں پڑے گا کہ اٹھو نماز پڑھو، اسے پتا ہے اسے کرنا ہے. تو بیسکلی کس پہ ورک کرنا ہے؟ ایمانیات پہ ورک کرنا ہے. اور یاد کرو جب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، اے میرے بیٹے کسی کو اللہ کا شریک نہ کرنا، بے شک شرک یقیناً بڑا ظلم ہے. پہلے ہمیشہ پازیٹو چیز بتائیے، نیگیٹو چیز کو جنرلائزڈ کر کے چھوڑ دیجئے. یہ مت کہیں کہ تم کرو گے، نو بے شک شرک بڑا ظلم ہے. اے میری بیٹی نماز پڑھنا، کہ نماز نہ پڑھنا دوزخ میں لے جاتی ہے. یہ نہیں کہا کہ تم دوست کی بن جاؤ گی. اے میری بیٹی اپنا سر کور کر لو، اگر نہیں کرو گی تو جہنم کا عذاب، ایسے لوگوں کو جہنم کا عذاب ہوتا ہے. یہ نہیں کہ تمہیں عذاب ہوگا. دیر از اے وے ٹو ٹاک ٹو چلڈرن، ہمیں طریقہ سکھایا جا رہا ہے. اور ہم نے آدمی کو اس کے ماں باپ کے بارے میں تاکید فرمائی، اس کی ماں نے کمزوری پر کمزوری برداشت کرتے ہوئے اسے پیٹ میں اٹھائے رکھا، اور اس کا دودھ چھڑانے کی مدت 2 سال میں ہے، اور میرا اور اپنے والدین کا شکر ادا کرو، میری ہی طرف لوٹنا ہے. اب ماں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ نے ہمارے لیے کیا کیا ہے. اگر وہ ماں آپ کو اپنی کوکھ میں نہ پالتی اور 9 مہینے آپ کا بوجھ اٹھا کے نہ پھرتی، تو کیا آپ دنیا میں آتے؟ فرسٹ تھنگ. پھر وہ آپ کو اس دنیا میں لے آئی، آپ کو اتنی کیئر کی، آپ کو پڑوان چڑھایا، آپ تندرست اور توانا جوان بن گئے، اور اب آپ کہتے ہیں کیا کیا ہے. ماں کا بہت بڑا درجہ ہے. کہتے ہیں پوری زندگی بھی اس کے پاؤں دھو کے پیتے رہو گے نا، تب بھی تم اس کے ایک رات کا حق بھی ادا نہیں کر سکتے، ایک رات کا بھی. تو کیا ہم اپنی ماؤں کے حق ادا کر سکتے ہیں؟ تو اپنی ماؤں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے؟ بہت اعلیٰ قسم کا. اور دودھ چھڑانے کی مدت، یہ ایک مسکنسیپشن ہے، یہ بھی یہاں پہ لوگ کہتے ہیں، ہمارے کلچر میں لوگ کہتے ہیں کہ لڑکی کو دودھ پلانے کی مدت اتنی ہے یا لڑکے کی اتنی ہے. بہت ڈیفرنسیشن کی ہوئی ہے کہ کوئی کہتا ہے 1.5 سال ہے، کوئی کہتا ہے 1 ہی سال ہے، کہ یہ نہیں. بچہ ہو یا بچی ہو، لڑکا ہو یا لڑکی ہو، مدت کیا ہے؟ 2 سال. 2 سال ہے دودھ پلانے کی مدت. اور اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، اگر تم یہ سب کام کرو گے تو کیا تمہیں میری ہی طرف لوٹنا ہے. اور اگر وہ دونوں تجھ پر کوشش کریں کہ تو کسی ایسی چیز کو میرا شریک ٹھہرائے جس کا تجھے علم نہیں، تو ان سے کہنا، ان کا کہنا نہ مان، اور دنیا میں اچھی طرح ان کا ساتھ دے. یعنی اگر وہ تمہیں شرک کی طرف بھی لے کے جا رہے ہیں تو کیا کرو گے؟ گالیاں دو گے؟ بدتمیزیاں کرو گے؟ مار کٹائی کرو گے؟ یا کہو گے آپ تو جہنمی ہے؟ نہیں. میں حیران ہوتی ہوں اللہ کی آیتوں کو پڑھ کے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا سکھایا ہے. جو اچھے، یہ تو ان سے بات کی جا رہی ہے تو جو کہ مشرک ہیں، جو کہ غلط طرف جا رہے ہیں، ان کو بھی ہم نے اتنی تمیز کے ساتھ ہینڈل کرنا ہے. تو جو اچھے ہیں ان کے ساتھ ہمیں کیسا رویہ ہونا چاہیے؟ ہمیں تو بہت عاجز، بہت انکسار، اور ان کی تو ہر بات ماننی چاہیے. جو نماز پڑھتا ہے اس نے اللہ کا شکر ادا کیا. کہ اگر ہم کہیں اللہ کا شکر کیسے ادا کریں، جو نماز پڑھتا ہے اس نے اللہ کا شکر ادا کیا، اور جو ہر نماز کے بعد یہ دعا پڑھتا ہے، رب ارحمہما کما ربایانی صغیرا، اس نے اپنے والدین کا شکر ادا. تو یہ فرض کر لیں اپنے اوپر کہ نماز پڑھیں،
تو اللہ کا شکر ادا کرے ہیں. ساتھ ہی اپنے پیرنٹس کے لیے دعا کرے. کون سی دعا؟ رب ارحمہما کما ربا یعنی صغیرہ, یا اللہ ان پہ رحم فرما جیسا بچپن میں انہوں نے مجھ پہ رحم فرمایا تھا. یہ دعا کیسے ہے کہ ہم اپنے والدین کا شکریہ ادا کریں. اور کیا پتا آپ کی اس دعا کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کتنی ان کی بیماریاں, کتنی تکلیفیں, کتنی آزمائشیں دور کر دے. تو یہ جو ہے یہ اپنے ریچولز میں ضرور لے کر آئیں. اور ہم نے آدمی کو یہاں سے, اور اگر وہ دونوں تجھ پر کوشش کریں کہ تو کسی ایسی چیز کو میرا شریک ٹھہرائے جس کا تجھے علم نہیں, تو ان کا کہنا نہ مان اور دنیا میں اچھی طرح ان کا ساتھ دے اور میری طرف رجوع کرنے والے آدمی کے راستے پر چل, پھر میری ہی طرف تمہیں پھر کر آنا ہے تو میں تمہیں بتاؤں گا جو تم کرتے تھے. اللہ اکبر. ہم جو کر رہے ہیں نا وہ اللہ تعالیٰ ہمیں بتا دے گا. یا بنیا, اے میرے بیٹے, برائی اگر رائی کے دانے کے برابر ہو, پھر وہ پتھر کی چٹان میں ہو یا آسمانوں میں یا زمین میں, اللہ اسے لے آئے گا. بے شک اللہ تاریکی کا جاننے والا خبردار ہے. انڈائریکٹ نصیحت. ڈائریکٹ ہٹ نہیں کر رہے, کیا کہہ رہے ہیں, اگر تم برائی ہوگی رائی کے درانے کے برابر بھی ہوگی, کہیں بھی چھپی ہوگی, اللہ تعالیٰ سامنے لے آئے گا. اے میرے بیٹے, نماز قائم رکھ اور اچھی بات کا حکم دے. اب پوائنٹس بتائے جا رہے ہیں. پہلی بات کیا گئی کہ اللہ کو یاد رکھنا, اللہ کا کسی کو شریک نہ ٹھہرانا. پھر یہ کہ جو بھی تم کرو گے, چاہے چھوٹے سے چھوٹا بھی گناہ کرو گے یا اچھائی کرو گے, اللہ تعالیٰ سامنے لے آئے گا. اس کے بعد نماز قائم رکھنا, اچھی بات کا حکم دے اور بری بات سے منع کر, اور تجھے جو مصیبت آئے اس پہ صبر کر. واہ, ویلا نہ مچا, دنیا کو نہ کوس, لوگوں کو نہ کوس, جو مصیبت آتی ہے اس پہ صبر کر. بے شک یہ ہمت والے کاموں میں سے ہے. اور لوگوں سے بات کرتے وقت اپنے رخسار ٹیرا نہ کر, یعنی منہ نہیں بناؤ لوگوں سے بات کرتے ہوئے, لوگوں سے اچھے طریقے سے بات کرو, اور زمین میں اکڑتے ہوئے نہ چل. کتنی پیاری بات, یعنی زمین میں چلتے ہوئے بھی اکڑنا نہیں ہے, اور زمین میں جب چلتے ہوئے اکڑنی ہوگی تو آٹومیٹکلی عاجزی کریکٹر میں بھی آ جائے گی. عاجز بن. بے شک اللہ کو ہر اکڑنے والا, تکبر کرنے والا ناپسند ہے. اور اپنے چلنے میں درمیانی چال سے چل, اور اپنی آواز کو کچھ پست رکھ. بے شک سب سے بری آواز گدے کی آواز ہے. کیا تم نے نہ دیکھا کہ جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے سب کو اللہ نے تمہارے لیے کام میں لگا رکھا ہے, اور اس نے تم پر اپنی ظاہری اور باطنی رحمت پوری کر دی ہے. اور کچھ لوگ اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں حالانکہ انہیں نہ علم ہے اور نہ عقل اور نہ کوئی روشن نشانی, اور جب ان سے کہا جائے کہ ان کی پیروی کرو جو اللہ نے نازل فرمایا تو کہتے ہیں بلکہ ہم تو اس کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا گیا. کیا اگرچہ شیطان ان کو عذاب دوزخ کی طرف بلا رہا ہو, تو جو اپنا منہ اللہ کی طرف جھکا دے. اس کا کیا مطلب ہے؟ فزیکلی بھی جھکا دے, نماز میں جھکا دے, اور بیسیکلی کیا, سرینڈر کر دے, اوبیڈینٹ ہو جائے. جو اپنا منہ اللہ کی طرف جھکا دے اور وہ نیک ہو تو اللہ اس تو بے شک اس نے مضبوط سہارا تھام لیا, اور سب کاموں کا انجام اللہ ہی کی طرف ہے. اور جو کفر کرے تو اس کا کفر آپ کو غمگین نہ کرے, انہیں ہماری ہی طرف پھرنا ہے تو ہم انہیں بتا دیں گے جو انہوں نے کیا ہوگا. بے شک اللہ دلوں کی بات جانتا ہے. ہم انہیں کچھ فائدہ اٹھانے دیں گے, پھر انہیں سخت عذاب کی طرف مجبور کر دیں گے. اور اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمان اور زمین کس نے بنائے تو ضرور کہیں گے اللہ. یار بار بار کیوں آ رہی ہے؟ کیونکہ سب کانشیسلی انٹرنلی فطرتن سب جانتے ہیں کہ مالک کون ہے؟ اللہ. تم فرماؤ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, بلکہ ان میں سے اکثر جانتے نہیں. اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمان میں ہے اور زمین میں ہے, بے شک اللہ ہی بے نیاز تعریف کے لائق ہے. اور زمین میں جتنے درخت ہیں اگر وہ سب کلمے بن جائیں, اگر زمین میں جتنے درخت ہیں اگر وہ سب کلمے بن جاتے اور سمندر ان کی سیاہی, پھر اس کے بعد اس پہلی سیاہی کو ساتھ سمندر مزید بڑھا دیا دیتے تو بھی اللہ کی باتیں ختم نہ ہوتی. بے شک اللہ عزت والا حکمت والا ہے. اور سب کا پیدا کرنا اور قیامت میں اٹھانا ایسا ہی ہے جیسا ایک جان کا. بے شک اللہ سننے والا دیکھنے والا ہے. اے سننے والے, کیا تو نے نہ دیکھا کہ اللہ رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کر دیتا ہے, اور اس نے سورج اور چاند کو کام میں لگا دیا. ہر ایک مقررہ مدت تک چلتا ہے, اور یہ کہ اللہ تمہارے کاموں سے خبردار ہے. یہ اس لیے ہے کہ اللہ ہی حق ہے. اللہ کیا ہے؟ حق ہے. یہ اس لیے کہ اللہ ہی حق ہے, اور اس کے سوا جن کے
جن کو لوگ پوچھتے ہیں وہ سب باطل ہیں, اور یہ کہ اللہ ہی بلندی والا بڑائی والا ہے, کیا تو نے نہ دیکھا کہ دریا میں کشتی اللہ کے فضل سے چلتی ہے تاکہ وہ تمہیں اپنی کچھ نشانیاں دکھائے, بے شک اس میں بڑے صبر کرنے والے بڑے شکر گزار کے لیے نشانیاں ہیں, اور جب پہاڑوں جیسی کوئی موج ان پر آ جاتی ہے تو اللہ ہی پر اعتقاد رکھتے ہوئے اسے پکارتے ہیں, پھر جب اللہ انہیں خوشی کی طرف بجا لاتا ہے تو ان میں کوئی ہی اعتدال پر رہتا ہے, اور باقی ہماری آیتوں کا انکار صرف ہر بڑا بے وفا نا شکرا ہی کرے گا. اے لوگوں, اپنے رب سے ڈرو اور اس کا اس دن کا خوف کرو جس میں کوئی باپ اپنی اولاد کے کام نہ آئے گا اور نہ کوئی بچہ اپنے باپ کو کچھ نفع دینے والا ہوگا. بہت پاورفل آیت ہے. اگر آپ کے ماں باپ ایسے ہیں جو آپ کو غلط روش پہ لے کے جا رہے ہیں تو وہ آپ کے کچھ کام نہیں آئیں گے. اس ہمیں کیا بتایا جا رہا ہے, وی ہیو ٹو کیپ آر پاتھ اسٹریٹ. اسی طرح اگر اولاد غلط کام کی طرف ماں باپ کو لگا رہی ہے تو کیا ماں باپ کہیں کہ اس کی خوشی میں میں خوش ہو جاؤں گی, میرے بیٹے دی پہلی خوشی آئی میں نہ منا, میں نہ کریں ٹولکیاں تے بینڈ باجے تے اینڈ سٹف, اب میں پوری زندگی تو تیار ہوئی نہیں پارلر سے اور میں تو اچھی لگی نہیں, نہ میں نے بال بنائے, ابھی بھی نہ بناؤں. اللہ سب سے پہلے ہے, چاہے زندگی کا کوئی بھی موڑ ہو, چاہے آپ بچے ہوں چاہے آپ بڑے ہوں, چاہے آپ اولاد کی کیٹیگری میں ہو چاہے آپ والدین کی کیٹیگری میں ہے, یہ یاد رکھنا ہے کہ پرائیورٹی کس کی ہے, اللہ کی. کیوں؟ کیونکہ نہ اولاد کام آئے گی والدین کے, نہ والدین کام آئیں گے اولاد کے. اس سے بڑی چیز اللہ تعالیٰ ہمیں کیا بتاتا کہ اپنے آپ کو اسٹریٹ رکھو. اور اتنی بڑی چیز اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ آسانی کر دی کہ ایوری ون از اکاؤنٹیبل فار دیئر اون تھنگس. ہر بندہ جو کرتا ہے وہ اسی کا اکاؤنٹیبل ہے, اس سے اسی کے بارے میں پوچھا جائے گا. اگر ہمارے سے ہمارے پورے خاندان کے بارے میں پوچھا جاتا ہے, چھوڑ دو خاندان کو, سے پورے گھر والوں کے بارے میں پوچھا جاتا ہے, کیا ہم کبھی سوچ بھی سکتے تھے کہ ہم جنت میں جا سکیں گے؟ نہیں, کیونکہ خود کام کرنا آسان ہوتا ہے لیکن کسی سے کرانا بہت مشکل ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہم پہ بہت آسانی کی کہ اپنی ڈائریکشن اسٹریٹ رکھو, کوئی جو کرتا ہے اس کو چھوڑ دو. اے لوگوں, اپنے رب سے ڈرو اور اس دن کا خوف کرو جس میں کوئی باپ اپنی اولاد کے کام نہ آئے گا اور نہ کوئی بچہ اپنے باپ کو کچھ نفع دینے والا ہوگا, بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے تو دنیا کی زندگی ہرگز تمہیں دھوکا نہ دے, اور ہرگز بڑا دھوکا دینے والا تمہیں اللہ کے علم پر دھوکے میں نہ ڈالے. بے شک قیامت کا علم اللہ ہی کے پاس ہے, اور وہ بارش اتارتا ہے اور جانتا ہے جو کچھ ماؤں کے پیٹوں میں ہے, اور کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کل کیا کمائے گا. کیا ہم جانتے ہیں ہم کل کیا کمائیں گے, اور کیا ہم جانتے ہیں کل ہم زندہ رہیں گے؟ کل تو ہمیں کس کی فکر کرنی ہے, آج کی. کل کی فکر میں ہم ڈپریس ہو جاتے ہیں جب ہم بہت سوچتے ہیں کہ کل پتہ نہیں یہ کیسے ہوگا, اب میری بیٹی کی شادی کیسے ہوگی, اب یونیورسٹی میں کیسے ہوگا, اور آپ کو کیا پتا وہ زندہ ہی نہ رہے, یا کیا پتا آپ ہی زندہ نہ رہے فکر کرنے کے لیے. تو لیو ان دا پریزنٹ. ایک مسلمان نہ پاسٹ میں رہتا ہے نہ فیوچر کے بارے میں بہت سوچتا ہے, وہ جو آج ہے نا اس میں اللہ کو یاد کر کے خوش رہتا ہے, اور خوشی کا یہی طریقہ ہے. اگر پاسٹ میں رہیں گے تو اسی غم میں مبتلا ہیں, آگے بڑھ ہی نہیں رہے. وہ جو فلاں 10 سال پہلے کسی نے دکھ دیا تھا, پوری زندگی گزر گئی اس میں, اللہ کو یاد ہی نہیں کیا, اٹ وونٹ ورک فار یو. اور فیوچر کی فکر کہ میرا کیا بنے گا, میری شادی کب ہوگی, میرے بچے پتہ نہیں ہوں گے نہیں ہوں گے, یا پھر مجھے جاب کب ملے گی, اٹ وونٹ بینیفٹ یو. آپ اپنی سٹرگل آج پہ رکھیں. اور وہ بارش اتارتا ہے اور جانتا ہے جو کچھ ماؤں کے پیٹوں میں ہے, اور کوئی شخص نہیں جانتا وہ کل کیا کمائے گا, اور کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کس زمین میں مرے گا. بے شک میں یہاں پہ بیٹھی ہوں, مجھے نہیں پتا میری موت کہاں آئے گی اور میں کہاں پہ دفنائی جاؤں گی. تو اتنی فکر ہے. اللہ تعالیٰ بیسکلی ہمیں کیا کر رہا ہے, آزاد کر رہا ہے فکروں سے. فکر مت کرو, ڈونٹ وری اباؤٹ اینی تھنگ. رسک تمہیں چاہیے زندہ رہنے کے لیے, وہ کون دے رہا ہے ہمیں؟ ہم نے کب مرنا ہے کس کو پتا ہے؟ ہم نے صرف ایک کام کرنا ہے, اپنی ڈائریکشن اللہ کی طرف رکھنی ہے. زندگی اللہ کے ہے, بے شک اللہ علم والا خبر والا ہے. آگے ہے سورہ سجدہ, بہت خوبصورت سورت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ہر رات پڑھا کرتے تھے, اور جمعے کے دن کی میں بھی فجر کی رکعت میں یہ پڑھا کرتے تھے. بہت پیاری باتیں اس میں بتائی ہیں. اس میں اللہ کی نشانیوں پہ غور و فکر کی دعوت دی گئی ہے, اور ہمیں بہت سی ایسی چیزوں کے بارے میں بتایا گیا ہے جو کہ ہم نہیں جانتے. جیسے کے بارے میں آپ کو بتایا گیا ہے, ہم کہتے ہیں بار بار ہم قرآن میں پڑھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو 6 دن میں بنایا, لیکن وہ 6 دن ہمارے دنوں کے لحاظ سے نہیں ہے,
وہ 6 دن وہ ہیں جو اللہ کے لحاظ سے ہیں، ان کی ڈفرینٹ اماؤنٹ ہے. اسی طرح اور بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو ہم نہیں جانتے، تو کیا ہمیں متشابہات میں پڑھنا ہے؟ نہیں، ان پہ یقین رکھنا ہے اور آگے گزر جانا ہے. اللہ کے نام سے شروع، نہایت مہربان رحم والا ہے. الف لام میم، کتاب کا اتارنا بے شک پروردگار عالم کی طرف سے ہے. کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ اس نبی نے یہ قرآن خود بنا لیا، بلکہ یہ تمہارے رب کی طرف سے حق ہے تاکہ تم ان لوگوں کو ڈر سناؤ جن کے پاس تم سے پہلے کوئی ڈر سنانے والا نہیں آیا، اس امید پر ڈراؤ کہ وہ ہدایت پائیں. کیوں ڈرانا ہے؟ تاکہ وہ راستے میں صحیح راستے پہ آ جائیں. اللہ ہی ہے جس نے آسمان اور زمین اور جو کچھ اس کے بیچ میں ہے سب کچھ 6 دن میں بنایا، پھر عرش پر استوا فرمایا جیسا اس کی شان کے لائق ہے. اس کے علاوہ تمہارا کوئی مددگار نہیں اور نہ کوئی سفارش کرنے والا ہے، تو کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ وہ آسمان اور زمین تک ہر کام کی تدبیر فرماتا ہے، پھر ہر کام اس دن میں اسی کی طرف رجوع کرے گا جس کی مقدار تمہاری گنتی سے 1000 سال ہے. اے اللہ، ہر پوشیدہ اور کھلی ہوئی بات کو جاننے والا، عزت والا، رحمت والا، وہ جس نے جو چیز بنائی خوب بنائی اور انسان کی پیدائش کی ابتدا مٹی سے فرمائی، پھر اس کی نسل ایک بے قدر پانی کے خلاصے سے بنائی. کس سے بنتی ہے؟ ایک نطفے سے، جو کہ گندے پانی کا بدبودار چھینٹا ہے. اور وہ ایک انسان کی تخلیق کر سکے گا یا نہیں، یہ بھی ضروری نہیں ہے. آج ٹیکنالوجی کیا بتاتی ہے کہ اتنے سپرمز ہوتے ہیں لیکن ایک ہی ہوتا ہے جو زائگوٹ بناتا ہے، جو ایک کے ساتھ ملتا ہے اور زائگوٹ بن جاتا ہے. تو یہ سارا کچھ، اتنا نظام کون کر رہا ہے؟ اللہ سبحان و تعالیٰ. پھر اس سے ٹھیک بنایا اور اس میں اپنی طرف سے روح پھونکی اور تمہارے کان اور آنکھیں اور دل بنائے. تم بہت تھوڑا شکر ادا کرتے ہو. کیا ہم نے شعوری طور پہ کبھی بیٹھ کے اپنے جسم کے اعضاء کا شکر ادا کیا ہے؟ نہیں کیا نا. اور اسی لیے اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے تو تمہیں سب کچھ دیا، ہم تو شکر ہی نہیں ادا کرتے. اگر ہم شیشے میں اپنی شکل دیکھتے ہیں اور ہمیں اپنا آپ بہت اچھا لگ رہا ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں ماشاءاللہ کتنی پیاری ہے، تو ہم نے شکر کیوں نہیں ادا کیا کہ اللہ نے ہمیں اتنی پیاری شکل دی ہے؟ شکر ہے اللہ نے ہمیں 2 آنکھیں دی ہیں، ناک دی ہے، منہ دیا ہے، اور ہمیں ایک پراپر چیزیں دی ہیں. ہم جب شیشے میں دیکھتے ہیں، ہم ہمیشہ وہ چیزیں نہیں دیکھتے جو ہمارے پاس نہیں ہیں یا جو ہمیں اپنے اندر کمیاں نظر آتی ہیں. تو جو انسان ہر وقت اپنے ہاتھوں کا، پاؤں کا، آنکھوں کا، دل کا، اپنے وجود کا شکر ادا کرے گا، تو وہ کیا نہ شکری کر سکے گا؟ یا کیا وہ کسی بھی طرح کے ظاہری بناوٹی، اب یہ جو سرکل ایک بن چکا ہے، اس میں گھرے گا؟ نہیں. تو اپنے آج کی ایکٹیویٹی کیا ہے؟ 5 منٹ بیٹھنا ہے کسی بھی نماز کے بعد اور اپنے اعضاء کا شعوری طور پہ اللہ کے سامنے شکر ادا کرنا ہے. اور انہوں نے کہا، کیا جب ہم مٹی میں گم ہو جائیں گے تو کیا پھر نئے سرے سے پیدا کیے جائیں گے؟ بلکہ وہ اپنے رب کی ملاقات کے منکر ہیں. تم فرماؤ، تمہیں موت کا فرشتہ وفات دیتا ہے جو تم پر مقررہ ہے، پھر تم اپنے رب کی طرف واپس کیے جاؤ گے. اور کسی طرح تم دیکھتے ہو جب مجرم اپنے رب کے پاس اپنے سروں کو نیچا جھکائے ہوئے ہوں گے. سر کب نیچا جھکاتے ہیں؟ جب ہم شرمندہ ہوتے ہیں، جب ہم آنکھوں میں آنکھیں نہیں ملا سکتے. تو مجرم کیسے ہوں گے؟ اپنے سروں کو نیچے جھکائے ہوئے ہوں گے اور کہتے ہوں گے، اے ہمارے رب، ہم نے دیکھا اور سنا تو ہمیں واپس بھیج دے تاکہ نیک کام کریں، بے شک ہم یقین کرنے والے ہیں. اور اگر ہم چاہتے تو ہر جان کو اس کی ہدایت دے دیتے، مگر میری یہ بات طے ہو چکی ہے کہ میں ضرور جہنم کو جنوں اور انسانوں سب سے بھر دوں گا. اللہم لا تجعلنا منہم. اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے، بھر دے گا. ایک ہوتا ہے ڈالنا، پانی کا گلاس آپ رکھے نا اور آپ کہیں گے پانی ڈال دو، لیکن ایک لیول ہوگا کہ پانی اتنا زیادہ ہو جائے گا، بھر جائے گا کہ وہ باہر امڈے گا، مطلب باہر نکلے گا، بہے گا. یہ ہوتا ہے بھرنا. جب ہم تراویاں بھی آج کل جب پڑھے، جب ہم بہت ٹائٹ کھڑے ہوتے ہیں، آپ اچھی طریقے سے نہیں پڑھ سکتے نا، اریٹیشن، یا پھر آپ کسی ایسی جگہ جائیں جہاں پہ لوگ بہت جڑ جڑ کے کھڑے ہوں، تنگی نہیں ہوتی بہت زیادہ؟ تو اللہ تعالیٰ جہنم میں سوچئے، جہنم اٹ سیلف کتنی بڑی ایک ایسی عجیب چیز ہے، اور اس میں آگ لگی ہوئی ہے اور کوئلے اور پتہ نہیں آگ ہے طرف، اور اس میں ایک دوسرے کے اوپر انسان اور جن بھرے ہوئے ہیں. کتنی سفوکیشن ہے اس میں،
اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے بچائے, اور اگر ہم چاہتے تو ہر جان کو اس کی ہدایت دے دیتے, مگر میری یہ بات طے ہو چکی ہے کہ میں ضرور جہنم کو جنوں اور انسانوں سب سے بھر دوں گا, تو اب چکھو اس بات کا بدلہ کہ تم نے اپنے اس دن کی حاضری کو بھلا دیا تھا, بے شک ہم نے تمہیں چھوڑ دیا, اور اپنے اعمال کے بدلے میں ہمیشہ کا عذاب کا مزہ چکھو. ہماری آیتوں پر وہی لوگ ایمان لائیں گے جب ان آیتوں کے ذریعے انہیں نصیحت کی جاتی ہے تو وہ سجدے میں گر جاتے ہیں. آیت سجدہ آگے آئے گی, آپ سب نے سجدہ کرنا ہے. سجدے میں گر جاتے ہیں اور اپنے رب کی تعریف کرتے ہوئے اس کی پاکی بیان کرتے ہیں, اور وہ تکبر نہیں کرتے. سجدے میں جب انسان جاتا ہے تو زمین پہ کیا لگاتا ہے؟ اپنی ناک, اپنی پیشانی, وہ ناک جس کو اٹھانے کے لیے اور اونچی رکھنے کے لیے پوری زندگی وہ جائز ناجائز کام کرتا رہتا ہے, اور سب سے زیادہ کوئی بات ہو تو کہتے ہیں میں یہ کام نہیں کروں گا میری ناک کٹ جائے گی. تو جب ہم سجدے میں چلے جاتے ہیں تو بیسکلی ہم پورا سرنڈر کر رہے ہوتے ہیں کہ یا اللہ سب سے پیاری جو مجھے, میری ناک, میری عزت, کہ میرے بارے میں لوگ کہیں گے میں تیرے آگے سرنڈر کرتا ہوں, تو میرے بارے میں کیا گمان کرتا ہے, تو کیسا مجھے جانتا ہے, میرے نزدیک یہ زیادہ میٹر کرتا ہے. ان کی کروٹیں ان کی خوابگاہوں سے جدا رہتی ہیں. اللہ اکبر, اللہ کے پیارے بندے, ان کی کروٹیں ان کی خوابگاہوں سے جدا رہتی ہیں. اگر آپ کو نے کبھی ایسی کیفیت کا ایکسپیرینس کیا ہو نا کہ آپ کو کوئی بہت پیارا جو ہے وہ ہاسپٹل میں ہے, کوئی خبر آپ آتی ہے کہ جی وہ نہیں ٹھیک ہے, آپ دعا کریں, تو اس دن اگر آپ رات کو سونے کی کوشش بھی کر رہے ہو نا, آپ سو نہیں پاتے, بے چین کیفیت ہے, نہ جاگ رہے ہیں نہ سو رہے ہیں, گھبراہٹ ہے. ایک دل میں امید بھی ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائے گا, اور ایک ڈر بھی ہے کہ خدا نہ خواستہ کوئی ایسی خبر نہ آ جائے جسے ڈر جائے. یہ اگزیکٹلی اس آیت کو بیان کرتی ہے یہ سچویشن. آپ دیکھیے گا ان کی کروٹیں ان کی خوابگاہوں سے جدا رہتی ہیں, اور وہ ڈرتے اور امید کرتے اپنے رب کو پکارتے. یعنی ایک مسلمان کبھی بھی ریلیکس نہیں ہو سکتا, ہر روز وہ اللہ سے ڈرتا ہے کہ کہیں اسے یہ ہدایت چھن نہ لے, اور امید کیا رکھتا ہے کہ اللہ اسے اور عطا کرے گا, اللہ اسے استقامت عطا کرے گا, جنت عطا کرے گا. اور اس ڈر اور امید کے بیچ میں پھر وہ کیا کرتا ہے, وہ اللہ کو یاد کرتا ہے اور ہمارے دیے ہوئے میں سے خیرات کرتے ہیں. تو کسی جان کو معلوم نہیں وہ آنکھوں کی ٹھنڈک جو ان کے لیے ان کے اعمال کے بدلے میں چھپا رکھی ہے. تو کیا جو ایمان والا ہے وہ اس جیسا ہوگا جو نافرمان ہے؟ یہ برابر نہیں ہے. بہرحال جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے تو ان کے لیے ان کے اعمال کے بدلے میں مہمانی کے طور پر رہنے کے باغات ہیں. اب یہاں پہ جو ورڈ آ رہا ہے نزولن بما کانوا یعملون, نزولن کا جو لفظ ہے, اگر آپ کسی جگہ جائیں نا, ہوٹلز میں بھی جائیں, تو پہلے وہ کہتے ہیں کہ آپ بتائیں کہ اپیٹائزرز کیا لیں گے آپ کے, بھی ابھی ہم دعوت مطلب ہم مین کورس لائیں گے لیکن شروع میں کیا کھائیں گے. اسی طرح آپ کسی کے گھر دعوت میں جائیں تو پہلے وہ دیتے ہیں جوس وغیرہ, آپ جوس پہلے پی لیں لیکن ابھی آپ کی مہمانی ہوگی. یہ وہ لفظ ہے, دیکھیں صرف نزل میں ہی آپ کو اتنی زبردست چیزیں ملیں گی, تو آگے جنت میں کیا زبردست آپ کو ملیں گے. ویٹنگ ایریا یا شروع میں ہی آپ کو اتنی نعمتیں مل گی تو جنت الفردوس کی نعمتوں کا تصور کیجئے. بہرحال جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے تو ان کے لیے ان کے اعمال کے بدلے میں مہمانی کے طور پر رہنے کے باغات ہیں, یعنی کہ صرف شروع میں ہی آپ کو بہترین باغات دیے جائیں گے. اور جو نافرمان ہوئے ان کا ٹھکانہ آگ ہے, جب کبھی اس میں سے نکلنا چاہیں گے تو پھر اسی میں پھیر دیے جائیں گے. نکلنا چاہیں گے, نکل نہیں پائیں گے, نکلنے کی کوشش بھی نہیں کریں گے, صرف نکلنا چاہیں گے تو اور زیادہ اس عذاب میں نیچے امبیڈ کر دیے جائیں گے. اتنا سخت وہ جگہ ہے. اور ان سے کہا جائے گا عذاب کا عذاب چکو جسے تم جھٹلاتے ہو, اور ضرور ہم انہیں بڑے عذاب سے پہلے قریب کا عذاب چکائیں گے, جسے دیکھنے والا کہے گا امید ہے کہ یہ لوگ باز آ جائیں. دنیاوی پرابلمز میں یا مصیبتوں میں جب ہم کسی چیز میں انوالو ہوتے ہیں, یہ چھوٹے چھوٹے اللہ کی طرف سے ہمارے لیے ویک اپ کالز ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے, بڑا عذاب تو آئے گا, چھوٹے چھوٹے عذاب. اگر کوئی آزمائش آتی ہے اور وہ مجھے اللہ کے قریب کر دیتی تو وہ کیا ہے, آزمائش. کوئی مصیبت آتی ہے جو اللہ کے قریب کرتی ہے وہ ہے آزمائش, لیکن کوئی مصیبت آتی ہے وہ اللہ سے دور کرتی ہے وہ ہے عذاب. تو کیا کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ, کہ اللہ تعالیٰ ان کو اسی دنیا کے عذاب پہلے دکھائے گا اور پھر اس کو بڑے دن کا عذاب بھی دے گا. اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جسے اس کے رب کی آیتوں کے ذریعے نصیحت کی جائے پھر بھی وہ ان سے منہ پھیر لے, بے شک ہم مجرموں سے انتقام لینے والے ہیں, اور بے شک ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا فرمائی تو تم اس کے ملنے میں شک نہ کرو,
اور ہم نے اسے بنی اسرائیل کے لیے ہدایت بنایا. اور جب بنی اسرائیل نے صبر کیا تو ہم نے ان میں سے کچھ لوگوں کو امام بنا دیا جو ہمارے حکم سے رہنمائی کرتے تھے اور ہماری آیتوں پہ یقین رکھتے تھے. بے شک تمہارا رب قیامت کے دن ان میں سے اس بات کا فیصلہ کر دے گا جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں. اور کیا اس بات نے ان کی رہنمائی نہیں کی کہ ہم نے ان سے پہلے کتنی قومیں ہلاک کر دیں جن کے رہائشی مقامات میں یہ چلتے پھرتے ہیں؟ بے شک ان میں ضرور نشانیاں ہیں. تو کیا وہ نہیں سنتے؟ تو کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم خشک زمین کی طرف پانی بھیجتے ہیں پھر اس میں سے کھیتی نکالتے ہیں جس میں سے ان کے چوپائے اور وہ خود کھاتے ہیں؟ تو کیا وہ نہیں دیکھتے؟ اور وہ کہتے ہیں یہ فیصلہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو؟ تم فرماؤ فیصلے کے دن کافروں کو ان کے ایمان لانا نفع نہ دے گا اور نہ انہیں مہلت دی جائے گی جب فرشتے نظر آ جائیں گے اور آپ کہیں گے ابھی میری روح قبض نہ کرنا, مجھے تھوڑا سا ٹائم دے دو. کیا آپ کو ٹائم دیا جائے گا؟ آپ کو کوئی مہلت نہیں دی جائے گی. تو ان سے منہ پھیر لو اور انتظار کرو, بے شک وہ بھی منتظر ہیں. پوری سورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ڈیفرنٹ نشانیاں بتائی اپنی. یہ بتایا کہ اگر عمل کرو گے تو جنت تمہارا انتظار کری ہے, لیکن اگر نہیں مانو گے تو جہنم کا مزہ تمہیں چکھنا پڑے گا اور مجرموں سے اللہ تعالیٰ انتقام لیتے ہیں. میں سوچتی ہوں کہ کیوں اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر چیز میں حکمت ہے, ان کے ہر عمل میں. کیوں ہمیں کہا گیا کہ ہر رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت کرتے تھے ہم کریں تاکہ ہم یاد رکھیں کہ واٹ ایور وی آر گوئنگ ٹو بی ڈو وی ول بی ہیلڈ ریسپانسبل فار اٹ. جب ہم یہ پڑھیں گے اور جب ہم بغیر, ابھی جتنے لوگ ہیں بہت سے لوگ پڑھتے بھی ہوں گے, تو اگر آپ سوچے سمجھے بغیر پڑھیں گے تو کیا یہ چیز آپ کو کوئی فائدہ دے گی؟ آپ کو ریمائنڈ آئے گا؟ نہیں. لیکن آپ نے جب پڑھ لی ہے سن لی ہے تو ترجمے کے ساتھ یا سمجھ کے پڑھیں گے تو پھر بندہ اچھے ایکٹ پہ رہے گا. سورہ احزاب کا اب آغاز ہوگا. اس سورت کے بارے میں ڈیٹیل بات ہم کل کریں گے, ابھی ہم جنرلی جتنا حصہ اس پارے میں ہے ہم اس کو کور کریں گے کیونکہ یہ تھوڑی سی ڈیٹیلڈ صورت ہے, اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ہے. جو ویسٹ کے لوگ ہیں ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دو بہت زیادہ بڑی پرابلمز ہیں, دو ٹاپکس ہیں جو ان کو بڑے تکلیف دے دیتے ہیں. وہ کون سے؟ وارز آف دا پروفٹ, غزوات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے, اینڈ وائفز آف دا پروفٹ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں, اور اس پہ بے جا تنقید کرتے ہیں. اس صورت میں ڈیپلی دونوں چیزوں کا آنسر دیا گیا ہے کہ غزوات کیوں کیے گئے, غزوات سے حاصل حصول کیا تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اتنی شادیاں کی بیسکلی اس کا پرپز کیا تھا. اور جو وائفز آف دا پروفٹ کے بارے میں اگر آپ ڈیٹیل جاننا چاہیں تو امہات المومنین کی سیریز جن لوگوں نے اٹینڈ کی ہے اس میں ہم نے بہت الحمدللہ اللہ کے فضل سے کلیئرلی سمجھا تھا کہ وائفز آف دا پروفٹ جو تھیں ان کی کیا مصلحتن تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی شادی بھی خود نہیں کی, اللہ کا حکم آتا تھا اس میں کوئی مصلحت ہوتی تھی تو وہ شادی کرتے تھے. تو بینگ مسلم ہمیں یہ سب آنسرز پتا ہونے چاہیے تاکہ ہم اس کو آگے کریں. تو آئیے آغاز کرتے ہیں. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے. اے نبی اللہ سے ڈرتے رہنا اور کافروں اور منافقوں کی بات نہ سننا. آغاز میں ہی کیا دی جا رہی ہے؟ تسلی. پہلے ڈرایا جا رہا ہے اے نبی اللہ سے ڈرتے رہنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ سے اتنا ڈرتے تھے, بیسکلی یہ انڈائریکٹ سپیچ دی جا رہی ہے. بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ہم انڈائریکٹلی کسی کو کچھ کہنا چاہتے ہیں نا تو ہم اپنے بچے کو کہہ رہے ہوتے ہیں اور ہم میڈ کو سنا رہے ہوتے ہیں. بیسکلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے لیکن مخاطب کون ہے؟ تمام لوگ. اے نبی اللہ سے ڈرتے رہنا اور کافروں اور منافقوں کی بات نہ سننا, بے شک اللہ علم والا حکمت والا ہے, اور اس کی پیروی کرتے رہنا جو تمہارے رب کی طرف سے تمہیں وحی کی جاتی ہے. اے لوگوں بے شک اللہ تمہارے کاموں سے خبردار ہے, تو اللہ پر بھروسہ رکھو اور اللہ کافی کام بنانے والا ہے. اللہ نے کسی آدمی کے اندر دو دل نہ بنائے, اور اس نے تمہاری ان بیویوں کو تمہاری حقیقی مائیں نہیں بنا دیا جنہیں تم ماں جیسی کہہ دو, اور نہ ان سے تمہارے منہ بولے بیٹوں کو تمہارا حقیقی بیٹا بنا دیا. یہ تمہارے اپنے منہ کا کہنا ہے, اور اللہ حق فرماتا ہے اور وہی راہ دکھاتا ہے. یہاں پہ زہار کا قانون بتایا گیا ہے. زہار کے معنی یہ ہیں کہ شوہر کا اپنی بیوی کو یا اس کے کسی جز کو جو ہے ایسا کہہ دینا کہ وہ ماں جیسی ہے, تو وہ کیا ہوتا تھا کہ وہ حرام ہو جاتی تھی وہ عورت جو تھی اپنے شوہر کے لیے. تو یہاں پہ اس کا بارے میں بتایا گیا ہے. اور دوسری بات یہ بتائی گئی ہے کہ جو منہ بولے بیٹے ہیں وہ آپ کے حقیقی بیٹے نہیں ہو سکتے. اگر آپ نے کسی بچے کو گود لیا ہے تو نام آپ نے بلدیت میں اس کا وہی لکھوانا ہے جو اس کے اصل والد کا نام ہے. اور یہ قانون کیوں بتائے گئے ہیں؟
کیونکہ سیاق نصب میں بہت پرابلمز ہو جاتی ہے. آپ نے اپنا نام لکھا دیا اور بعد میں آگے ہو سکتا ہے فیوچر میں چل کے اس کو نہیں پتا تھا, انڈائریکٹلی کبھی جا کے اس کی اپنی کسی محرم رشتے سے ہی اس کی شادی ہو گئی. تو منہ بولے اگر آپ نے اڈاپشن کرنی ہے ضرور کریے, لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ اڈاپشن کے بہت اسٹرکٹ رولس ہیں, پہلے ان کو اسٹڈی کریں پھر گو فار اٹ. اسلام سے پہلے منہ بولے بیٹوں کا رواج تھا, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بھی ایک منہ بولے بیٹے تھے, ان کا کیا نام تھا؟ حضرت زید بن حارثہ. اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے, لیکن اتنے پیارے تھے ان کو کہ انہوں نے ان کو بیٹے کی طرح رکھا, اور پورے مکہ میں وہ زید بن محمد کے نام سے مشہور ہو گئے. تو جب یہ آیت نازل ہوئی تو کہا گیا گیا کہ ان کو اپنے اصل سے بلاؤ, ان کو منہ بولے بیٹے نہ بناؤ, انہیں ان کے حقیقی باپ ہی کا کہہ کر پکارو, یہ اللہ کے نزدیک زیادہ انصاف کی بات ہے. پھر اگر تمہیں ان کے باپ کا علم نہ ہو تو وہ دین میں تمہارے بھائی اور تمہارے دوست ہیں. یعنی اگر نہیں پتا کہ بچہ کس کا ہے پھر بھی نام نہیں دے سکتے, پھر بھی آپ کہیں گے ٹھیک ہے ان نون آئیڈینٹی ہے, وہ پھر بھی تمہارے بھائی اور دوست ہیں, اور تم پر اس میں سے کچھ گناہ نہیں جو لا علمی میں غلطی ہوئی, لیکن اس میں گناہ ہے جس کا تمہارے دلوں نے ارادہ کیا, اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے. یعنی لا علمی میں تم نے انہیں منہ بولا بیٹا بنا لیا تو کوئی بات نہیں, لیکن اگر اب اس کا ہم کریں گے تو یہ غلط بات ہوگی. دوسری بات, ایک اور بات میں اپنی بہنوں سے اپنی ماؤں سے کرنا چاہوں گی, پلیز اپنے پردے کا خیال کریں. آپ کے بیٹے کا دوست کیا آپ کا محرم ہے یا غیر محرم؟ آپ کے بیٹے کا دوست آپ کا محرم ہے غیر محرم؟ غیر محرم ہے. ہم اسے بیٹا بیٹا کہتے رہتے ہیں, اس کے سامنے اپنے پردے کا کوئی خیال نہیں کرتے, ایک بے تکلفی سی قائم کر لیتے ہیں, کیا یہ ہمیں الاؤ ہے؟ اسلام نے محرم اور غیر محرم رشتوں کی بہت سخت اسٹرکٹنیس لگائی ہوئی ہے. یہ نبی مسلمانوں کے ان کے جانوں سے زیادہ مالک ہیں, اور ان کی بیویاں ان کی مائیں ہیں. یہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ازواج کو امہات المومنین, تمام امت کی مائیں قرار دیا گیا تھا کہ وہ تمام امت کی مائیں ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس جہان سے جانے کے بعد بھی وہ کسی سے شادی نہیں کریں گی, اور ہم انہیں اسی لیے کہتے ہیں امہات المومنین, ہماری مائیں, تمام امت کی مائیں. اور مومنوں اور مہاجروں سے زیادہ اللہ کی کتاب میں رشتے دار ایک دوسرے سے زیادہ قریب ہیں, مگر یہ کہ تم اپنے دوستوں پر احسان کرو یہ کتاب میں لکھا ہوا ہے. اور اے محبوب, یاد کرو جب ہم نے نبیوں سے اس کا عہد لیا, اور تم سے اور نوح اور ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ بن مریم سے عہد لیا, اور ہم نے ان سب سے بڑا مضبوط عہد لیا. کون سا عہد؟ وہ عہد جو انبیاء سے لیا گیا تھا کہ جب تمہارے بعد کوئی اور نبی آئے گا تو تم اس کو مانو گے, ایک اللہ کی دعوت ہوگے, اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آ جائیں گے تو تم سب میں سے فضیلت سب زیادہ کس کی ہوگی؟ ان کی. اور اس بات کو ایکسیپٹ کرو گے تاکہ اللہ سچوں سے ان کا سچ کا سوال کرے, اور اس نے کافروں کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. اے ایمان والوں, اللہ کا احسان اپنے اوپر یاد کرو, جب تم پر کچھ لشکر آئے تو ہم نے ان پر آندھی اور وہ لشکر بھیجے جو تمہیں نظر نہ آئے, اور اللہ تمہارے کاموں کو دیکھ رہا ہے. غزوہ احزاب اور غزوہ خندق کی بات کی جا رہی ہے. ایک غزوہ ہوا تھا جس میں ایک طرف مسلمان تھے, ایک طرف بہت بڑی مشرک فوج تھی. تو خندق کھود دی گئی تھی اور جنگ ہوئی نہیں تھی, اللہ تعالیٰ نے اتنی تیز ہوا اڑائی تھی کہ وہ وہاں سے بھاگ گئے تھے. اللہ تعالیٰ ان ایکسپیکٹڈ طریقوں سے مدد کرتا ہے. ایسے ان کے پاؤں اکھیڑے تھے کہ جب انشاءاللہ جب ہم کل کے سیشن میں ڈیٹیل سے دیکھیں گے آپ کو معلوم ہوگا, جب کافر تم پر تمہارے اوپر سے اور تمہارے نیچے سے آئے, اور جب آنکھیں ٹھٹک کر رہ گئیں اور دل گلوں کے پاس آ گئے, اور تم اللہ پر طرح طرح کے گمان کرنے لگے, وہیں مسلمانوں کو آزمایا گیا. کب آزمائش آتی ہے؟ جب سخت مشکل آتی ہے, اسی ٹائم پہ بندہ غلط پھسل جاتا ہے یا کوئی غلط کام کر بیٹھتا ہے. وہیں مسلمانوں کو آزمایا گیا اور انہیں خوب سختی سے جھنجھوڑا گیا, اور جب منافق اور جن کے دلوں میں مرض تھا وہ کہنے لگے اللہ اور اس کا رسول نے ہم سے دھوکے کا وعدہ کیا, اور جب ان میں سے ایک گروہ نے کہا اے مدینہ والوں یہاں تمہارے ٹھہرنے کی جگہ نہیں تو تم واپس چلو, اور ان میں سے ایک گروہ نبی سے یہ کہتے ہوئے اجازت مانگ رہا تھا کہ بے شک ہمارے گھر بے حفاظت ہیں, حالانکہ وہ بے حفاظت نہ تھے, وہ تو صرف فرار ہونا چاہتے تھے, اور اگر ان پر مدینہ کے مختلف طرفوں سے فوجیں آ جاتی پھر ان سے فتنے کا مطالبہ کیا جاتا تو ضرور ان کا مطالبہ دے دیتے, اور اس میں سے دیر نہ کرتے مگر تھوڑی سی, اور بے شک ان سے پہلے اور اللہ سے
اس سے پہلے وہ اللہ سے عہد کر چکے تھے کہ پیٹھ نہ پھیریں گے اور اللہ کے وعدے کا پوچھا جائے گا تم فرماؤ اگر موت یا قتل سے بھاگ رہے ہو تو ہرگز تمہیں یہ بھاگنا نفع نہ دے گا اور اس وقت بھی تھوڑی سی دنیا ہی فائدے اٹھا دی جائے گی. تم فرماؤ وہ ہے جو تمہیں اللہ سے بچائے گا اگر وہ تمہارا برا چاہے یا تم پر رحم فرمانا چاہے, اور وہ اللہ کے سوا کوئی حامی نہ پائیں گے اور نہ ہی مددگار. بے شک اللہ تم میں سے ان لوگوں کو جانتا ہے جو دوسروں کو جہاد سے روکتے ہیں. آج بھی جو لوگ آپ کو روکتے ہیں کہ چھوڑو یار روزہ ہے کیا کرنے جا رہی ہو, اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو جانتا ہے. اور اے بھائیوں اور اپنے بھائیوں سے کہتے ہیں ہماری طرف چلے آؤ, اور وہ لڑائی سے تھوڑے ہی آتے ہیں, تمہارے اوپر بخل کرتے ہوئے آتے ہیں, پھر جب ڈر کا وقت آتا ہے تو تم انہیں دیکھو گے کہ تمہاری طرف یوں نظر کرتے ہیں کہ ان کی آنکھیں گھوم رہی ہیں جیسے کسی پہ موت چاہی ہو. پھر جب ڈر کا وقت نکل جاتا ہے تو مال غنیمت کی لالچ میں تیز زبانوں کے ساتھ تمہیں تانے دینے لگتے ہیں. یہ لوگ ایمان لائے ہی نہیں ہیں اور اللہ نے ان کے اعمال برباد کر دیے, اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے. بہت ڈرنے والی آیت ہے. اگر آج ہم نماز روزہ کر رہے ہیں نفل پڑھ رہے ہیں اور اگر کوئی مصیبت آ گئی ہے, اصل آزمائش تو ہماری تب ہوگی, تب ہم جس روش پہ چلیں گے نا وہ ڈیٹرمن کرے گی کہ ہم ایمان والے ہیں یا نہیں. اسی لیے ہر وقت دعا کیا کریں, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کو بدلنے والے میرے دل کو دین پہ ثابت قدم رکھنا. کیونکہ اگر اس وقت ہم نے صحیح ایکٹ نہیں کیا تو جتنے ہم نے نیک کام کیے ہیں وہ سب ہمارے کسی کام نہیں آئیں گے. یہ لوگ ایمان لائے ہی نہیں ہیں تو اللہ نے ان کے اعمال برباد کر دیے, اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے. وہ سمجھ رہے ہیں کہ لشکر ابھی نہ گئے, اور اگر وہ لشکر دوبارہ آئیں تو ان کی خواہش ہوگی کہ وہ کاش وہ کسی گاؤں میں ہوتے اور وہیں سے تمہاری خبروں کے بارے میں پوچھ لیتے, اور اگر وہ تم میں رہتے تو جب بھی تھوڑے ہی لڑتے. بے شک تمہارے لیے اللہ کے رسول میں بہتر نمونہ موجود ہے, اس کے لیے وہ اللہ اور آخرت کے دن کی امید رکھتا ہے اور اللہ کو بہت یاد کرتا ہے. اور جب مسلمانوں نے لشکر دیکھے تو کہنے لگے یہ وہ ہے جس کا ہمیں اللہ اور اس کے رسول نے وعدہ دیا تھا, تو اللہ اور اس کے رسول نے سچ فرمایا تھا, اور اس بات نے ان کے ایمان اور اللہ کی رضا پر راضی ہونے کو اور زیادہ کر دیا. جب مسلمانوں نے دیکھا کیسے آندھی آئی, کیسے سب کچھ الٹ پلٹ گیا, تو انہوں نے کہا یہی حق ہے, یہ وہی وعدہ ہے جو اللہ کو اس کے رسول نے کیا تھا. مسلمانوں میں کچھ وہ مرد ہیں جنہوں نے اس عہد کو سچا کر دکھایا جو انہوں نے اللہ سے کیا تھا, تو ان میں سے کوئی اپنی منت پوری کر چکا اور کوئی ابھی انتظار کر رہا ہے, اور وہ بالکل نہ بدلے تاکہ اللہ سچوں کو ان کے سچ کا فیصلہ دے دے اور منافقوں کو عذاب اگر چاہے یا انہیں توبہ کی توفیق دے. بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے. اور اللہ نے کافروں کو ان کے دلوں کی جلن کے ساتھ واپس لوٹا دیا, کچھ نہیں کر سکے, سڑتے رہے کڑتے رہے, آئے تھے کہ ہم تہس نہس کر دیں گے مدینہ والوں کو, آج تو ہم ان کی ہوا اکھیڑ دیں گے. آ گئے خندق, اتنے دن پڑاؤ ڈالتے رہے, راشن ختم ہو گیا, دل اچک گئے, وہ ہمت ہی نہیں رہی. اور پھر کیا ہوا, اللہ تعالیٰ نے ایسی ہوا بھیجی جو وہاں سے چلے گئے, اور اللہ نے کافروں کو ان کے دلوں کی جلن کے ساتھ واپس لوٹا دیا, انہیں کچھ بھی بھلائی نہ ملی, اور اللہ مسلمانوں کے لیے لڑائی میں کافی ہو گیا. اور اللہ قوت والا عزت والا ہے. کہیں بھی جب عذاب بھی نہ ہو, کوئی طریقہ بھی نہ ہو, جب لگے کہ میں تو اس کنڈیشن میں سروائیو کر ہی نہیں سکتا, تو کیا ہمیں نا امید ہونا ہے؟ اللہ تو غیب سے مدد کر دیتا ہے. اور جب آپ کا ایمان پکا ہو جاتا ہے نا, آپ خود وٹنس کریں گے, بہت سے ایسے موقع آئیں گے آپ کہیں گے یہ کیسے ہو گیا ہے, ہاؤ ڈیڈ اٹ ہیپن. اور جن اہل کتاب نے اس مشرکوں کی مدد کی تھی, اللہ نے انہیں ان کے قلعوں سے اتارا اور ان کے دلوں میں روب ڈال دیا, اور ان میں سے ایک گروہ کو تم قتل کرتے ہو اور ایک گروہ کو قید کرتے ہو, اور اللہ نے تمہیں ان کی زمین میں ان کے مکانات اور ان کے مالوں کا وارث بنا دیا, اور اس زمین کا بھی جس پر تم نے ابھی قدم نہیں رکھا, اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اے نبی اپنی بیویوں سے فرما دو, یہاں تک غزوہ احزاب کی بات تھی, اب ازواج مطہرات سے مخاطب کیا خطاب کیا جا رہا ہے. اے نبی اپنی بیویوں سے فرما دو اگر تم دنیا کی زندگی اور اس کی آرائش چاہتی ہو تو آؤ تاکہ میں تمہیں مال دوں اور تمہیں اچھی طرح چھوڑ دوں. جب مسلمانوں میں بہت زیادہ مال و دولت آ گئی تھی اور حالات اچھے ہو گئے تھے, تو وہ بھی چاہتی تھی کہ ہمارے پاس آئے, تو کہا کہ اگر تم دنیا کی زندگی چاہتی ہو تو میں تمہیں مال و دولت دیتا ہوں, رخصت کر دیتا ہوں.
تب یہ آیت اتری ہے، نبی اپنی بیویوں سے فرما دو اگر تم دنیا کی زندگی اور اس کی آرائش چاہتی ہو تو آؤ تاکہ میں تمہیں مال دوں اور تمہیں اچھی طرح چھوڑ دوں، اور اگر تم اللہ اور اس کے رسول اور آخرت کا گھر چاہتی ہو تو بے شک اللہ نے تم میں سے نیکی کرنے والیوں کے لیے بڑا اجر تیار کر رکھا ہے۔ اے نبی کی بیویوں، جو تم میں حیا کے خلاف کوئی کھلی جرت کرے تو اسے دوسروں کے مقابلے میں دگنا عذاب دیا جائے گا، اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے آپ سے دنیاوی سامان طلب کیے اور نفقے میں زیادتی کی درخواست کی، جبکہ یہاں تو دنیا سے بے رغبتی اپنے کمال پر تھی، اور دنیا کا سامان اور اس کا جمع کرنا گوارا ہی نہ تھا، اس لیے ان کا یہ مطالبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اثر پر گراں گزرا، اور یہ آیت نازل ہوئی جس میں ازواج مطہرات کو اختیار دیا گیا ہے کہ اگر وہ چاہیں تو مال لے لیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے علیحدہ ہو جائیں۔ 21ویں پارے سے ہم نے قرآن کا مطلوب بننے کے جو پوائنٹس امپورٹنٹ لیے، آئیے ان پہ نظر ڈالتے ہیں۔ ہم نے تلاوت کرنے والا بننا ہے، نماز پڑھنے والا بننا ہے، اللہ کا ذکر کرنے والا بننا ہے، اور فحش بات سے گریز کرنا ہے، اہل کتاب سے بحث نہیں کرنی، اپنے گناہوں سے ہجرت کرنی ہے، کشادہ اور تنگ رزق کو اللہ کی تقسیم سمجھتے رہنا ہے، اللہ سے کسی قسم کا شکوہ نہیں کرنا، دنیا کی زندگی کو کھیل تماشا نہیں سمجھنا بلکہ اپنے آخرت کی تیاری کرتے رہنا ہے، اللہ کی آیات میں رد و بدل نہیں کرنی، دنیاوی رشتوں کو اللہ کی رحمت سمجھتے رہنا ہے۔ قرآن کے مطلوب انسان کا زاویہ نگاہ صرف قرآن ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ قرآن کا مطلوب انسان تکبر نہیں کرتا، سود نہیں لیتا، رحمت ملنے پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اور نہ ملنے پر اس کی رضا پر راضی رہتا ہے۔ قرآن کا مطلوب انسان لہو الحدیث سے بچنے والا ہوتا ہے، بچوں کو پیار سے بلانے والا ہوتا ہے، اپنے بچوں کو نصیحت کرنے والا ہوتا ہے لیکن انڈائریکٹ نصیحت کرتا ہے، ان کی عزت نفس کو مجروح نہیں کرتا۔ قرآن کا مطلوب انسان۔ الحمدللہ وما توفیقی الا باللہ، آج کا پارہ ہم نے مکمل کیا۔ اب میں چاہوں گی آپ لوگ جلدی سے شیئرنگ دے دیں اپنی۔ جی بیٹا، جی ہم ماشاء اللہ اتنی پیاری سی بات، جی ویری گڈ۔ جی بیٹے، صبر اور شکر از اکول ٹو جنت۔ جی منہ بولے جو بھائی ہوتے وہ منہ بولے ہی ہوتے، ان سے ہمیں پردہ کرنا چاہیے اور ان سے بے تکلفی نہیں کرنی۔ یہ بے تکلفی ہی ہوتی ہے جو ہمیں پتہ نہیں ہوتا نا، جب ہمیں پتہ نہیں ہوتا ہم کہتے ہیں ہمارا بھائی ہے، لیکن وہ بے تکلفی آپ کو غلط راہ پہ لے جاتی ہے۔ ویری گڈ پوائنٹ۔ جی بالکل، یہ تو مسلمان کے اندر امبیڈڈ ہونا چاہیے کہ برائی سے روکنا ہے اور اچھائی کا انشاءاللہ حکم دینا ہے۔ جی بالکل، اپنے پردے کا خیال کرنا۔ جی میری چھوٹی سی بچی، قرآن دلاوت کرنی چاہیے اور ٹھہر ٹھہر کر کرنی چاہیے۔ شاباش جی، بے شک اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے۔ اب اللہ کا ذکر کرنے کے لیے یہ نہیں کہ دل کے ہاتھ میں ہونی چاہیے، آپ کچھ بھی کر رہے ہیں، ہم کوئی بھی کام کر رہے ہیں، کچھ بھی ہے، اللہ کا ذکر کرتے رہے، کنٹینیوسلی ہم یاد کرتے ہیں۔ بالکل، اور اللہ سے اپنا کنیکشن اتنا سٹرونگ کر لیں کہ آپ کو کسی اور کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ جی جناب، سود دینے اور لینے والے کا مال نہیں پڑتا، اللہ کے نزدیک زکات دینے والوں کا مال پڑتا ہے۔ بالکل، جو ظاہری طور پہ ہمیں فائدے نظر آ رہے ہوتے ہیں اللہ کے نزدیک وہ فائدے نہیں ہوتے جو اس کا ہم دنیا میں۔ ویری گڈ پوائنٹ۔ جی صبح اور شام کے تمام پر تمام بالکل، وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہوا تو اس لیے پریشان نہیں ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کے قرب کے لیے باطل سے جدا ہونا پڑے گا، لوگ سے دور رہنا اور بچوں سے ایسے طریقے سے بات کرنا۔ جی ویری گڈ۔ جی اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں میں رد و بدل نہیں کرنا اور اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، اور جو اللہ نے دیا ہے اس کا شکر ادا کرنا ہے، اور لوگیات کو اپنی زندگی میں ڈھونڈنا ہے اور ان کو ختم کرنا ہے۔ بالکل، اور یہ آپ خود ہی کر سکتے ہیں، کوئی آپ کے لیے یہ نہیں کرے گا، آپ نے خود آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ میری زندگی میں کون سی ایسی چیز ہے جو مجھے اللہ سے دور کری اور اس کو اپنی زندگی سے ہٹا دیں۔ جی قوم کے لیے اچھا عمل ہے جو توبہ کرتے ہیں، اللہ کو بھروسہ رکھتے ہیں اور کوشش کرنے والوں پر ہی اللہ کا راستہ دکھاتا ہے۔ جی کیونکہ کوشش کرنے والوں کی ہار نہیں ہوتی۔ جی اللہ نے بھروسہ رکھنا ہے، اللہ ہی بھروسے کے قابل ہے، ایک نام جو ہے مان والوں کے لیے تحت ہونے سے۔ بے شک۔ جی جناب،
ہم سب کو ہے اپنے خیال میں عاجزی اختیار کرنی چاہیے, اور کوئی بھی مشکل پریشانی ہو تو ہمیں اللہ سے رجوع کرنا چاہیے. بے شک بے شک جی جناب. اپنے بچوں کو پیار سے بلانا چاہیے, اور اگر بیٹی کو بلانا تو اے میری پیاری بیٹی, اور اگر بیٹے کو مخاطب کرنا تو اے میرے پیارے بیٹے, اور اسے پیار اور محبت سے بات کرنی چاہیے, نماز قائم کرنی چاہیے اور زکات دینی چاہیے. بیوٹیفل پوائنٹ. اور یہ کب کرنا ہے؟ کوئی بھی چاہتا ہے نا اللہ کا قرب ملے, تو ایک دن نہیں, دو دن نہیں, روز دن کا کچھ حصہ. اگر آپ یونیورسٹی پڑھتے ہیں, کچھ بھی آپ رات کا کوئی حصہ رکھ لیں, آدھا گھنٹہ, پونا گھنٹہ, ایک گھنٹہ, اٹ ڈیپینڈز آن یو. لیکن جب ہم اللہ کو وقت دیں گے تبھی تو اللہ ہمیں بھی وقت دے گا. سب سے چیز جو آج کے بارے میں پڑھی ہے وہ اپنے پردے کا خیال رکھنا ہے ہم سب نے. دوسرا یہ کہ ہم نے کسی کو جج نہیں کرنا کہ وہ کتنا نیک ہے یا نہیں. آپ نے کوشش اللہ کی راہ کے لیے کرنی ہے, اور امید صرف اللہ تعالیٰ کے سے رکھنی ہے, انسانوں سے نہیں. اور اپنے منہ بولے بہن بھائی جو بھی ہے, جو آپ کے منہ بولے وہ آپ کے منہ بولے ہی ہیں. سگے جو ہیں ان کو پرائیورٹی فرسٹ کرنی ہے. اگر آپ کوئی نئے کام کرتے ہیں تو سب سے پہلے خود عمل کریں, پھر دوسروں کو. ویری گڈ جی. طاہرہ عامر صاحبہ اپنی شیئرنگ دے دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آج کے بارے میں جو ہم نے یہ سیکھا ہے کہ اگر ہم دنیا میں گم ہو جائیں گے تو اس طرح ہمیں اللہ نہیں ملے گا. ہمیں اللہ کے لیے وقت نکالنا پڑے گا, چاہے دن کا کچھ حصہ, 10 منٹ 20 منٹ کچھ بھی. اور اس کے لیے بہترین جو وقت ہے وہ تہجد کا ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ ابھی رمضان میں ہمیں یہ موقع مل بھی رہا ہے. اور اس کے علاوہ اگر ہم نے کسی کو دین کے راستے پر لانا ہے تو پھر اس کو آہستہ آہستہ پیار سے سمجھانا ہے. یعنی پہلے اس کا مائنڈ بلڈ اپ کرنا ہے, اور اس کے بعد اس کو بتانا ہے کہ مطلب اللہ تعالیٰ کے یہ احکام ہے. اس کے علاوہ جب بھی ہم نماز پڑھیں تو ہمیں جو اللہ کا شکر ادا کرنے کا بہترین طریقہ ہے وہ تو نماز ہے, لیکن جو والدین کا شکر ادا کرنے کا بہترین طریقہ یہ کہ جب بھی ہم نماز پڑھیں تو ان کے لیے بھی دعا ضرور کریں. بے شک, اور ضرور کریں والدین کے لیے دعا, کیونکہ ہم ان کا شکریہ ادا ہی نہیں کر سکتے. جی عبد القیوم کی آئی ڈی سے ہیں جو اپنی شیئرنگ دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں جی, جو قرآن پاک میں جب سے بھی ہم نے یہ سننا شروع کیا ہے نا دورہ قرآن پاک, تو میں سمجھتی ہوں کہ ہر پارے میں اللہ تعالیٰ نے بار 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 یہی حکم دیا ہے کہ نماز قائم کرو, اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جو بھی احکامات دیے ہیں ان پر عمل کریں. اور اگر ہم اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں احکامات پر عمل کرنا چاہیے, اور کرنے کی عادت بھی ڈالنی چاہیے, کیونکہ عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہترین شیئرنگ جی. دعا کے لیے ہاتھ بلند کرتے ہیں. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجرني من النار, اللهم اجرني من النار, اللهم اجرني من النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. یا اللہ, یا غفور الرحیم, یا ارحم الراحمین, تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے ہمیں توفیق دی کہ ہم تیرے حضور حاضر ہوں, تیرے پیارے کلام کو پڑھیں سمجھیں. یا اللہ, ہم سب کا یہاں پہ آنا بیٹھنا, اس قرآن کا کھولنا, اس کو پڑھنا پڑھانا قبول فرمانا. یا اللہ, ہماری زندگیوں میں جو قرآن کے عمل سے اور قرآن کو پڑھنے میں جتنی غلطیاں ہوتی ہیں, یا اللہ اس پہ ہماری پکڑ نہ فرمانا. یا اللہ, ہمیں بہترین طریقے سے قرآن پڑھنے والا بنا دینا. اور یا اللہ, ہم صرف قرآن پڑھیں نہیں بلکہ بہترین طریقے سے ہمیں قرآن پہ عمل کرنے والا بنا دینا. یا اللہ, یا غفور الرحیم, تو نے ہمارے سامنے تمام راز کھول کے رکھ دیے. ہم اتنے بے وقوف ہیں پھر بھی ہم دوسروں کی پیروی میں لگے رہے. یا اللہ, ہمارے دل کو خالص تن اپنی محبت سے بھر دینا. یا اللہ, ہم ہر وقت تیری ذکر میں بالکل گم ہو جائیں, بس تو ہو اور میں ہوں اور تیرا ذکر ہو. یا اللہ, ہمارے دل کو اپنی طرف موڑ دینا. یا اللہ, ہمیں اپنا قرب نصیب کرنا. یا اللہ, ہمارا خاتمہ بالخیر کرنا.
یا اللہ یا غفور الرحیم یا ارحم الراحمین، ہمیں دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں عطا فرمانا، تو بادشاہ ہے تو شہنشاہ ہے، آج کے پارے میں بار بار تو نے اپنی نشانیاں بتائی ہیں، یا رب العزت ہمیں اپنی نشانیوں کے صدقے اپنا قرب نصیب کرنا، ہمیں اولو الالباب بنا دینا، ہمیں غور و فکر کرنے والا بنا دینا، یا اللہ ہمیں حلال اور حرام ہر طرح سے مینٹین کرنے کی توفیق عطا فرمانا، یا اللہ ہم روز قرآن کھولیں، روز تیرے سامنے بیٹھیں، روز تجھ سے بات کریں، ہمیں یہ توفیق عطا فرمانا، ہم سب کو قرآن کا علم عطا فرمانا اور عمل بھی عطا فرمانا، یا رب العزت ہمیں مرتے ہوئے کلمہ شہادت نصیب کرنا، یا اللہ ہمیں عزت کی باپردہ موت عطا فرمانا، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دینا، بخش دینا اور ان کو نیکیوں سے تبدیل کر دینا، یا اللہ ہم سب تیری راہ میں صرف کوشش کر رہے ہیں اور تو ہی کہتا ہے کہ کوشش کرنے والے کو تو اجر دے گا، یا اللہ ہم سب کی کوششوں کو قبول کرنا، یا رب العزت یا غفور الرحیم یا ارحم الراحمین، ہمارے دل سے حسد کینہ عداوت بغض تمام لغو باتیں تمام بری باتیں دور کر دینا، ہمارے کردار کو ایسا بنا دینا ایسا تو چاہتا ہے، یا اللہ جتنی بچیاں یہاں پہ بیٹھی ہیں ان کو اچھے نصیب کرنا، ان کو اچھے پروپوزلز عطا کرنا، یا اللہ جن کی اولاد نہیں ہے اسے نیک صالح اولاد عطا کرنا، جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا کرنا، جو ڈفرینٹ قسم کی کسی بھی قسم کی میری بہنیں پریشانیوں میں مبتلا ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کرنا، یا اللہ سب کو صحت دینا تاکہ بہترین طریقے سے رمضان کے روزے رکھ سکیں، یا اللہ ہم سب کو حج اور عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمانا، یا اللہ ہمارے راستے آسان کرنا، یا اللہ ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دینا، یا اللہ جو بچے تراویاں پڑھا رہے ہیں یا اللہ ان کو ہمت دینا اور بہترین اجر و ثواب دینا اور ان کو دین پہ استقامت دینا، یا اللہ ہماری اولاد ہمارا مال ہم خود سب تیری راہ میں لگ جائیں، یا اللہ ہم سے راضی ہو جانا، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، امين يا رب العالمين، سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته، وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته.